बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। वज़ीर आज़म साहब, सदर साहब तो चीन गए हुए थे। वज़ीर आज़म साहब का दौरा जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा का अमेरिका में मुलाकात, और अमेरिका में जो मुलाकात के हवाले से तनकीद हो रही है, कुछ नुकात जो हैं तनकीद के वो अपनी जगह के ऊपर लॉजिकल हैं, और यूँ लग रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान ने एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो हाइब्रिड डेमोक्रेसी वाला जो एक बात थी वो उसकी तस्दीक हो गई है, मोहर लगी वाइट हाउस से। खैर वो मोहर बहुत पहले की लग चुकी हुई है। ये तनकीद करने वाले तनकीद कर रहे हैं कि आर्मी चीफ साहब वहाँ पर वज़ीर आज़म साहब के साथ मौजूद क्यों थे, और फिर मतलब वो सादा कपड़ों में थे। सादा कपड़ों से मुराद ये कि पेंट कोट में थे। वैसे एतराज़ तो वर्दी पे भी हो सकता था कि वर्दी में वहाँ पर वो क्यों थे। तो बहरहाल एक ये वाला एक नुक्ता है जो हमने डिस्कस करना है। दूसरा ये कि अमेरिका की इतनी मेहरबानियाँ जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर जो हो रही हैं, इस पर लोगों के अंदर खदशात है माजी के हवाले से, उनको भी हम डिस्कस करेंगे कि फ़र्दर क्या हो सकता है। पाकिस्तान के लिए दुनिया भर में कोई भी फ्री लंच नहीं होता, और सफारतकारी में तो बिल्कुल नहीं होता इंटरनेशनल रिलेशंस में। ये वाला मामला भी डिस्कस करेंगे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा है, कितना वो असरअंगेज़ साबित होगा पाकिस्तान की सियासत में, ये भी हमने डिस्कस करना है। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और खुसूसन पंजाब गवर्नमेंट का जो है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त क्या कहें कि लड़ाई कह लें, इट खड़का कह लें, लड़ाई कह लें जी, चले पेचा पड़ा हुआ है। क्यों पड़ा हुआ है, वजह क्या है, वजूहात क्या हो सकती हैं, और क्या ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बतौर जमात अफोर्ड करती है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो उसको इतने मसले मसाइल क्यों हैं पंजाब की गवर्नमेंट से? भाई आप अपने घर में खुश, वो अपने घर में खुश, ये भी नुक्ता है, डिस्कस करेंगे इसको भी। और जस्टिस जहांगीरी साहब वाला मामला जो है वो भी डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान की आला अदलिया जो इनकलाब के लिए अंगड़ाइयाँ ले रही है, क्या वो इनकलाब आ सकेगा? क्योंकि कैजुअलिटी तो होने जा रही है कोई ना कोई। तो ये सारे मौज़ूआत हैं। मेरा ख्याल है कि पहले किधर तक गिरनी चाहिए गल? अमरीका सर, अमरीका मेरा भाई सुमरो साहब करें नहीं, अमेरिका पर वो फिर सही चॉइस आपको लोग करा लो। इंटरनेट वैसे तो जियो पॉलिटिकल सिचुएशन देखिए, अमेरिका का जो मामला है ना, हाँ। एक तो जाहिर है इसमें जब वजीर दिफा ने कह दिया ना कि हम हाइब्रिड सिस्टम है, तो बात खत्म हो जाती है। मान लेना चाहिए, हमें मुसर नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान में कोई ट्रूली जमहूरियत है। हाँ। वजीर दिफा कह रहे हैं ना सर, मैं नहीं कह रहा, वो कह रहे हैं। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि, और वो कहते हैं कि इसके दूसरी चीज ये है कि जमहूरियत ने हाइब्रिड सिस्टम से थोड़ी सी तरक्की की है। अच्छा, पहले फील्ड मार्शल साहब अकेले मिलने गए थे, ओके, अब वजीर आजम साहब की सरबराही में गए। अच्छा, लेकिन उसकी भी बड़ी जस्टिफिकेशनें आती हैं। मैं ये आपको अंदर खाते की बात बताऊंगा। जो इनकी है ना मिशन जो है अमेरिका का पाकिस्तान में, ये उनके एक साहब हैं, उन्होंने बात बताई थी, मैं आपके साथ शेयर करूंगा आगे चल के। अच्छा, आगे चल के कान में डालना, कान नहीं होनी दस देना। अच्छा, वो यहाँ पर एक खाना था, पाकिस्तान के 3 बड़े सहाफ़ी साथ थे, और वहाँ पर एक मेरे दोस्त भी, बल्कि सारे दोस्त ही सन तो वो बैठे हुए थे। तो वो चेज़ा लगा रहे थे कि यार कि तुसी साढ़े वज़ीर आज़म लिफ्ट ही नहीं कराई। वो कहते यार हमने करवाई कि नहीं करवाई वो बात छोड़ दें, लेकिन जो आर्मी चीफ थे ना आपके, वो कहते हैं कि जी वो मुसलसल राब्ते में थे प्राइम मिनिस्टर के साथ, और फिर वज़ीर आज़म के साथ जो राब्ता हुआ था मार्को रूबियो का, वो। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। उनके इंसिस्ट करने के ऊपर हुआ था। अच्छा, अब ये उनका ऐसा ही होगा, ऐसा ही होगा। अब मसला सफारतकार का लाहौर में होते थे पहले, वो गोरे चिट्टे से बट टाइप, फिर आप आजकल इस्लामाबाद में मिशन पे हैं। अच्छा, कोई वाले नहीं, अच्छा, वो नहीं, एक मुहावरा पुराना मुझे वैसे याद आ रहा था, उज़र गुनाह। मेरा ख्याल है, देखें
یہ صدر ٹرمپ کے اوپر تھا، میزبان کے اوپر وہ کس سے ملنا چاہتے ہیں. صدر ٹرمپ بلائیں ہم نہ جائیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جی پہلے بلکہ وہ سوری ٹو سے وہ کس کو بلائیں اور کون نہ جائے. اچھا تو جب صدر ٹرمپ سے ملاقات فیلڈ مارشل کی ہوئی، اس کے بعد اب جب وزیر اعظم صاحب کی ہوئی ہے، تو اس کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس میں ذرا غزہ کا اضافہ ہوا ہے جو ہماری طرف سے جاری ہوا ہے، ورنہ وہی منرلس ہیں، ورنہ وہی مائننگ ہے، ورنہ وہی کرپٹو کرنسی ہے. اصل میں جو فیلڈ مارشل صاحب کے خطابات تھے کچھ عرصہ پہلے کے، کہ ہم نے امریکہ کو کہا ہے کہ جی آپ اگر پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں منرلس میں، 100 سال تک آپ بلین آف ڈالرز کے منرلس یہاں سے ہمارے پاس ہیں، انویسٹمنٹ آپ کریں. تو گزارش یہ ہے کہ میوچل جو ہے انٹرسٹ کا معاملہ ہے. اور دوسری چیز جو ہے نا، بلب آ گئے، بلب آ گئی، اب بڑی روشنی بڑی روشنی پانی. اچھا اب جو دوسری چیز ہے وہ غزہ والی، کیونکہ وزیر اعظم سے ملاقات سے پہلے عرب سربراہان اور پاکستان کے وزیر اعظم سے ملاقات مشترکہ ہوئی ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی. انہوں نے ایک فارمولہ تو دے دیا ہے نا کہ وہاں پر ایک مسلمان ممالک اپنی ایک امن فوج بنائے، وہاں پر کنٹرول سنبھالے غزہ کا، فلسطین کا، اور حماس کو بھی ہم وہاں سے بے اثر کر دیں، بے دخل کر دیں، اسرائیل کو بھی نکال دیتے ہیں. اسرائیل کو تسلیم کرنے کا معاملہ ظاہر آگے چل کے آئے گا، اور یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اسرائیل کو تسلیم کروانے کے بغیر ٹرمپ کوئی حل پیش کرے. ہم تو نہ تسلیم کریں، ہماری مرضی ہے، لیکن ٹرمپ تو یہی کہیں گے کہ جی پہلے اسرائیل کو تسلیم کریں. تو اس وقت جو پاکستان پر مہربانیاں ہو رہی ہیں، وہ ٹرمپ ایک کاروباری آدمی ہے، وہ سندھی کی کہاوت ہے کہ بنیا گرتا بھی ہے تو 2 روپے دیکھ کے گرتا ہے زمین پر پڑے ہوئے. تو وہ بنیا ہے، وہ ایک شیخ ہے، وہ ایک میمن ہے، وہ ایک کاروباری آدمی ہے وہاں کا. تو اب اس کو تو نظر آ رہا ہے کہ یار میں نے تو یہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹس کرنی ہے پاکستان میں. تو وہ صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک اور جو دیگر تعلقات سے ہٹ کے اگر ہم دیکھیں تو اس کے 2 انٹرسٹ ہیں. ایک یہ ہے کہ کسی طرح عرب ممالک کے ذریعے پاکستان پر پریشر ڈلوا کے اسرائیل والا معاملہ، فلسطین والا معاملہ ایسا حل نکالا جائے جس میں اسرائیل بھی راضی ہو، اور دوسرا وہ انویسٹمنٹ پاکستان میں، اور تیسرا سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے اس کو چین بھی تو آنکھوں میں کھٹکتا ہے نا، تو چین سے بھی ہمیں دور کرنا ہے. چلیں صحیح چوئی صاحب، آپ کو یہ معاملہ صرف جس طرح امداد صاحب نے کہا کہ پرسنل انٹرسٹ ہے ٹرمپ کا، یا یہ کوئی ان کی اسٹیٹ کوئی پالیسی بھی ہے، ان کی اسٹیٹ اس کو ٹو کرے گی، اس کی کوئی مرضی منشا، اس کا کوئی فیوچر، اس کی پلاننگ، اس کا عمل دخل کم ہے؟ یہ دیکھیے، میں تو اللہ کی قدرت پہ اور اللہ کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان پہ بڑا یقین رکھتا ہوں. اوکے. یہ ہر دور میں کچھ عرصے بعد، 1 دہائی بعد، 5 سال بعد، 15 سال بعد حالات جو ہے وہ پاکستان کے لیے کوئی دروازہ کھولتے ہیں. اس سے ہم کس حد تک فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ نہیں، حالات پاکستان کے حق میں وہ دروازہ کھولتے ہیں، پھر پورا زور لا کے بند کر دیں گے. یعنی کہ وہ کہتے ہیں قدرت ہاتھ پکڑتی ہے اور سڑے چھڑونیاں دیکھو، ایسے چھڑون دے کے. اب ڈیپینڈ اس بات پہ کرتا ہے، جیسے پاکستان میں پوری دنیا میں، چین کا نہیں مجھے پتا، باقی پوری دنیا میں ڈیپ اسٹیٹ ہوتی ہے. اچھا. وہاں بھی ڈیپ اسٹیٹ ہے، پینٹاگون ڈیپ اسٹیٹ ہے، کئی ایک مثالیں اس کی موجود ہے. اسمارٹ آرمی کی وزیر دفاع بات کرے، بڑے ٹرمپ کا، بڑے بش کا یار ہو وہ، اور چھوٹا بش اس کو کبینہ سے نکال دے. یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھیں نا، رمسفیلڈ کی بات، ٹھیک ہے نا. تو یہ احمدہ اپنا جو ان کی ملاقات ہوئی ہے، اس حوالے سے جو مجھے تو لگ رہا ہے، یہی لگ رہا ہے کہ اس دفعہ جو ہماری حکومت ہے اور جو ہماری وہ ہائیبرڈ سسٹم جو کہہ رہے ہیں، وہ کسی معاملے پہ یکسو ہیں، خاص طور پہ پاکستان کی بہبود کے حوالے سے. اس کے لیے تھوڑی بہت بدنامی، کوئی ادھر ادھر سے تنقید. اچھا، یہ جو یکسوئی ہے اس میں ہم نوا کون ہے؟ آپ کی گورنمنٹ ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے؟ سر میرا خیال ہے یہ مشترکہ ہے. اچھا، بالکل مشترکہ ہے، باقاعدہ. ہاں بالکل باقاعدہ سوچ بچار کے بعد. جیسے آپ نے فرمایا کہ وہاں جب ہمارے فیلڈ مارشل تھے تو وہ لمحہ باللمحہ آگاہ کر رہے تھے وزیر اعظم کو، جو رابطے میں تھے، جیسا بھی معاملہ ہے. اور دوسری جو 2 ریاستی حل والی بات ہو رہی ہے، اور پاکستان کہہ رہے بیت القدس جو ہے وہ فلسطین کا دارالحکومت ہوگا، جبکہ 1947 کی جو قرارداد ہے اقوام متحدہ کی، جس کو عربوں نے تسلیم نہیں کیا تھا، پتہ نہیں کس زوم میں تھے وہ، اس میں بیت القدس جو ہے اس نے انٹرنیشنل سٹی کے طور پہ اس میں یہ کہا گیا ہے. اب ہم کہہ رہے ہیں فلسطین کا دارالحکومت
अल कुदस, अगर अल कुदस फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत बन जाता है, फिर तो मेरा ख्याल कि इस्लामी दुनिया जो है, जो जज्बाती मेरे जैसे लोग हैं, असल इशू जो है वो तो बैतुल कुदस का ही है। अगर बैतुल कुदस हमारे पास ही रहता है, मुसलमानों के पास, फ़लस्तीनी अरब, अब देखिए वो अरब से निकल के ना इस्लामी वर्ल्ड का, इस्लामी दुनिया का मामला बन गया। पहली जंग जो हुई है, दूसरी जंग जो हुई है गज़ा की, वो उस इलाके की अरबों की और इसराइल की, वो अरब इसराइल जंग होती थी। अब पहली मरतबा जो ट्रंप ने बुलाया, इस्लामी ममालिक जो हैं, उनके जो बड़े इस्लामी ममालिक जो हैं, बाअसर इस्लामी ममालिक, पाकिस्तान हो गया, तुर्किया हो गया, जो गैर अरब है, इंडोनेशिया हो गया, उनको बुलाने इस चीज़ का ये कह लें कि इशारा है कि वो समझने कि नहीं, सिर्फ अरबों का इशू नहीं है, ये तमाम मुसलमानों का, जो आलम इस्लाम का, पूरे आलम इस्लाम का ये इशू है। और दूसरी बात, अगर जो इमदाद साहब ने फरमाया है कि इसराइल को भी तस्लीम कर, दो रियासती हल का मतलब, अगर हम उस तरफ जाते हैं तो मतलब ही ये है कि एक फ़लस्तीन, एक इसराइल, इसराइल को तस्लीम करना पड़ेगा। ठीक है, अगर हम उस तरफ जाते हैं। अच्छा, एक और आपने देखा होगा, फिर वीज़ा मिलेगा सन जो नहीं, अगर हम तस्लीम कर लेते हैं, पाबंदी हटा लोगे ना। नहीं, अगर हम तस्लीम कर लेंगे, हाँ, ये अलग बात है, हमारे स्वार्थी तल्लुकात होते हैं जो नहीं, लेकिन ये वो कट जाएगा कि इसराइल के लिए वैलिड नहीं है, वो तो कट जाएगा ना। ठीक है। और अगर पूरी जो इस्लामी उम्मा या इस्लामी ममालिक हैं वो इस पे हो जाते हैं, इत्फाक हो जाता है उनका। लेकिन खैर जिन्होंने ये भी जाना इसराइल चले जाते हैं ना, उधर ही चल जाते हैं दूसरे पासपोर्ट से। हाँ, यार। वो दूसरे पासपोर्ट नहीं, मिस्र के रास्ते कई एक ऐसे लोग गए हुए हैं हमारे बड़े पुराने, हाँ, बड़े बड़े लोग। रास्ते, एक वो बड़े मौलवी बड़े साहब भी थे ना, शेरा वाली मस्जिद वाले, की नाम सुना था? कई लोग गए हुए हैं। हाँ अच्छा, शायद। एक और वैसे थोड़ा सा ना, वो जो एक ट्रंप ने यहाँ एक त्यारा लगाया हुआ था, आपने हाँ। देखा होगा, जब मुलाकात हुई है, वो उसकी ना वजाहत आ गई है। हाँ, तो वो असल में ना तुर्किया के जो सदर थे ना, उनके साथ उनकी मुलाकात थी ना, वही ड्रेसिंग, आपने लाल टाई, वही ड्रेस, वही हर चीज़ वही। उनसे पहले तुर्किया के सदर की मुलाकात हुई है उनके साथ, और तुर्किया के साथ GF जो उनके है ना, सॉरी F-35 उनका कोई महादे का चक्कर है। लेकिन ये जो लगा हुआ था ना, ये भी 5th जनरेशन स्टेल्थ है, ये F-22, हाँ, ये वो लगा हुआ था। यानी वो जो त्यारों का आपस में कर रहे हैं, ये वो सॉरी F-35 में पहले भी ये मुश्तरका प्लान था इनका। हाँ जी। फिर बीच में वो फटाचड़ा पड़ गया, उसने रूस से, लेकिन ऐसी खुश हुए हैं ना, वाह, हम तो ऐसी खुश हैं। मैं यही अर्ज करने लगा था कि हम बड़ी जल्दी ना खुश फहमियों में मुब्तला हो जाते हैं, बल्कि खुश फहमी भी गलत फहमी की हद तक। हाँ, कोई बंदा हमारे हक में बात कर दे ना, फिर हम उसके आशिक हो जाते हैं। गवास्कर ने कहा, जनाब ये अगर ये मैच जीत गया तो फाइनल पाकिस्तान जीत जाएगा। हंसी ने बुला के लेकिन उसने तो एक माहिराना राय दी थी ना। हाँ, हमने समझा शायद पाकिस्तान की मोहब्बत में ये बात की है। फिर जनाब उसको पाकिस्तान में बुलाया गया, फिर जो प्रोटोकॉल आपने देखा, खुशफहम बहुत है, सारी चीज़ें। अच्छा, मैं आमतौर पे जो तारीख पहलू है उस पे, उसकी बजाय जो रोशन पहलू होता है उसकी तरफ मेरा ध्यान थोड़ा सा ना, मैं थोड़ा सा हूँ इस तरह, मेरी नेचर में ये बात है। आप ऑप्टिमिस्टिक हैं? बल्कि मैं तो सर ये जो ना शर में से भी खैर का पहलू जो तलाश करने की कोशिश करता हूँ। तो ये जो भी हालात बने ना, ਤੁਹਾਨੂੰ मुबारक हो, घोड़ा पहुंच गया सर। सवार भी आ गए, सवार भी आ गए। हाँ, घोड़े समेत सवार आ गए। जो भी इस वक्त हालात बने हैं ना, अमेरिका के साथ तल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, फिर उधर हमारे एहसन इकबाल साहब चाइना में गए हुए हैं, वहाँ अलग सौदे हो रहे हैं, वहाँ अलग सौदे हो रहे हैं, यहाँ अलग जहाँ महादे हो रहे हैं, वहाँ अलग महादे हो रहे हैं, इस्लामी दुनिया के साथ अलग महादे हो रहे हैं, और फिर ख़ास तौर पर सऊदी अरब के साथ जो मादा हुआ है, और जो बॉडी लैंग्वेज थी हमारे वज़ीर आज़म की वहाँ, और जो वहाँ ये जिक्र करना, हम दहशत गर्दी की बात करते हैं, लेकिन फितनतुल खारिज, फितनतुल हिंदुस्तान, ये बात करना, और फिर उन्हीं दिनों में ये रशिया, चाइना और पाकिस्तान का मुश्तरका एक बयान आना अफगानिस्तान के हवाले से, ना बंदे बनो, एकदम ठीक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें मुझे तो आपको पॉजिटिव लग रही हैं? मैं इनको जो पॉजिटिव है। चलें, ठीक हो गया सर, बहुत शुक्रिया। जनरल असम्बली का इजलास हर वर्ष सितंबर में होता है, तीसरे हफ्ते में होता है। जो वहाँ तकरीरें होती हैं उनकी तो कोई अहमियत नहीं होती, वो एक तलब होता है। असल चीज़ होती है कि साइड लाइन्स पे
क्या बातचीत हो रही है। पहला नुक्ता, हमारे मुल्क में ये जो हाइब्रिड निज़ाम का मुकम्मल तौर पे नकाब उठा देना और सामने आ जाना है, और इसमें किसी दोस्त का ये समझना कि इससे कुछ फ़ायदा हासिल हो सकता है। हमने इस मुल्क में बहुत उतार चढ़ाव देख रखे हैं, बहुत सी खुशखबरियाँ, बहुत से अच्छे इम्कानात देख रखे हैं, लेकिन अगर हम मैं वो पंजाबी मुहावरा कुएं से डोल निकालने वाला, होके निकालने वाला वो इस्तेमाल नहीं करना चाहता, तो मौके जो है वो वेस्ट हो जाया करते हैं। मेरी नज़र में ये पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों के बारे में आलमी सतह पे कोई अच्छा निशान या तासुर नहीं है। अगर ये एक पार्लिमानी जमहूरियत है तो इसमें एक चीफ एग्जीक्यूटिव है, इसका एक दस्तूर है, सही, और उस दस्तूर में मुख्तलिफ इदारे तो 3 ही हैं, एग्जीक्यूटिव है, पार्लियामेंट है, जुडिशरी है, बाकी सर्विसेज वगैरह हैं, उनका मैंडेट जो है वो तय है। तो जो हो रहा है और जिस तरह से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, हमने तो जुलाई 71 में जब अमेरिका और चीन की 25 साल दुश्मनी ख़त्म करवाई थी, तब भी बहुत खुशियाँ मनाई थी। हमने तो इसी तरह की खुशामद जैसी आजकल कुछ अहबाब जो है वो कर रहे हैं, ये भुट्टो साहब की भी देख रखी है, ज़ियाउल हक साहब की खुशामद भी हमने देखी है, परवेज़ मुशर्रफ साहब की खुशामद भी देख रखी है। खुशामद से ज़मीनी हक़ाइक़ बदल नहीं जाया करते। ठीक। एक दूसरी बात मैं आपसे अर्ज़ करूं कि मशरक़ी वस्ता में पाकिस्तान की मौजूदगी या किरदार अलामती से ज़्यादा नहीं है। ओके। अभी 15 तारीख को जो कॉन्फ्रेंस हुई है, हमारे मुल्क के मीडिया में उसे बार बार इस्लामी कॉन्फ्रेंस कहा जा रहा था। जो ये कॉन्फ्रेंस मुनक्कद कर रहे थे, चूँकि उन्हें मालूम था कि ये अरब लीग और इस्लामी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कंट्रीज़ के कॉपरेशन की वो है, तो वो उसको अरब इस्लामिक कह रहे थे। वो अरब का लफ्ज़ पहले आ रहा था। सही। मेरी राय में भाई सईद ने इशारा कर दिया है, ये झगड़ा ज़ाहिर 48 में शुरू हुआ था और ये अरब इजराइल झगड़ा ही था। ये टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट है और ज़मीन पे रहने वालों को ज़बरदस्ती वहाँ से बेदखल करना इंसानी हकूक़ की बदतरीन खराब वर्जी है। और उसी में 67 के 6 दिन आते हैं, उसी में जो हमें कपूर की लड़ाई आती है, उसी में जो है वो कैंप डेविड का 79 आता है, उसी में जॉर्डन का किरदार हम जानते हैं, उसी में हम मिस्र का किरदार जानते हैं, तुर्की के सफारती ताल्लुकात जानते हैं। हमें शौक़ है बार बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने का। इंटरनेशनल लॉ में, बैनुल-अक़वामी सफारतकारी में इस्लामी दुनिया नाम की कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है जिसकी कोई लीगल इंटरनेशनल लॉ में, सफारतकारी में, फॉर्मली किसी ट्रीटी में कोई हैसियत हो। माफ़ कीजिएगा, 2.25 अरब में से 22 करोड़ तो इंडिया में बैठे हैं, 14 करोड़ रूस में बैठे हैं, रूस में 14 करोड़ मुसलमान हैं, 10 करोड़ से ज़ायद चाइना में हैं।
अरे भाई वो तो टोटल 1.5 करोड़ हैं पूरी दुनिया में, ये 2.25 अरब हैं। ये जो आपको याद होगा कि जब हमारे यहाँ भी इस्लामी कॉन्फ्रेंस हुई थी तो ईरान वाले तशरीफ नहीं लाए थे साहब, याद है ना आप? दुनिया में अकायद की बुनियाद पे सियासत नहीं होती, सियासत रियासतों के दरमियान मुफाद की बुनियाद पे होती है। सही। ये वही कतर है ना जिससे 5 वर्ष पहले सऊदी अरब का इशू था, झगड़ा चल रहा था। ठीक है, मैं दोबारा अर्ज कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की एक अलामती हैसियत, एक तो आबादी, वॉल्यूम, दूसरा पूरी ये जो मैं हमेशा से इस्तेमाल करता हूँ मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज। चूँकि इवन आप इंडोनेशिया भी ले लें तो उसमें जो है वो 54 और 46 का बैलेंस बनता है। इस तरह का नहीं है कि 97% नहीं है। हमारे यहाँ भी 97% नहीं था। खुदा राव फरमान और याहिया खान साहब के साथ इंसाफ फरमाए, ये 97% है, ये इस वजह से हुआ है, ऐसा नहीं था। और मैं दोबारा अर्ज़ किए देता हूँ कि हम चाहते हैं कि जो इजराइल अरब तनाज़ो है वो वहाँ ये ह्यूमैनिटेरियन क्वेश्चन भी है, सिर्फ टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट नहीं रह गया। वहाँ 70,000 बंदा जो है वो दे आर स्टार्विंग, और जंग से भी ज़्यादा, भाई नूरुल्लाह मुझसे जो है वो शायद इत्तफाक फरमाएं, जंग से भी ज़्यादा स्टार्वेशन जो है वो तकलीफ दह चीज़ होती है। ये इंसानों को अंदर से बदल देती है। इट किल्स स्लोली, इट एपिटोमाइजेस ह्यूमन हेल्पलेसनेस, और ये कहत कभी भी जो है वो कुदरती आफत नहीं होता, ये हमेशा किसी के मुफाद में, किसी मैन मेड डिज़ास्टर होता है। अमेरिका का इस वक्त पाकिस्तान ने देखा है कि पिछले, ये वही साहब जो इक़्तिदार में आने से पहले पाकिस्तान के बारे में जिस तरह से बात कर रहे थे, ये अचानक हमारी लल्लू पत्तू में मसरूफ़ है, हमें बहुत प्यार मोहब्बत से पेश आ रहे हैं। इस झांसे में नहीं आना चाहिए। ठीक। दुनिया में एक से ज़्यादा ताकत के मराकज़ उभर रहे हैं, उनमें से एक चीन है, और चीन हमारा हमसाया है। भले चीन के साथ तमद्दनी और सकाफती रवाबत हमारे इस तरह से नहीं रहे जैसे हमारे वेस्ट के साथ रहे हैं, ना सिर्फ ये कि रियासती सतह पे बल्कि पीपल टू पीपल भी रहे हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है एक यूनिफॉर्म्ड सरकारी एहलकार का वज़ीर आज़म के साथ मौजूद होने का, तो भाई 75 बरस से, कम से कम 75 बरस से, कम से कम 51 से पाकिस्तान के GHQ का ताल्लुक़ हमेशा पेंटागन ही से रहा है। अमेरिका पाकिस्तानी ताल्लुकात हमेशा फ़ौजों के दरमियान ही तय हुए हैं। इसमें ना जो उनका फॉरेन ऑफिस है, उनका स्टेट ऑफिस है, डिपार्टमेंट है, ना उसको दखल होता है, ना हमारी वजारत ख़ारजा को होता है। बल्कि अब से कोई 20 वर्ष पहले तक एक साहब जो आजकल नज़र ज़रा कम आ रहे हैं, चूँकि जो खिचड़ी उन्होंने पकाई थी वो बीच चौराहे के गिरी पड़ी है, वो पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस को फॉरेनर्स ऑफिस कहा करते थे। अच्छा, कौन? हारून रशीद साहब। अच्छा ठीक है। हारून रशीद साहब फॉरेनर्स ऑफिस कहते थे। उनको तो ऐसे फॉरेनर के स्पेलिंग भी नहीं आते, लेकिन वो किसी से सुन लेते थे, कहीं राह हदायत के लिए किसी मुर्शद से रुश्द हदायत पाने जाते थे, तो वहाँ इस तरह की इस्तिलाहात उन्हें सुनाई जाती थी। वहाँ उन्हें बताया जाता था कि क्या हमारी किस्मत में यही लिखा है कि बिलावल भुट्टो
ये शहबाज शरीफ का बेटा, क्या नाम है उनका, हमजा, और ये मुनस इलाही, यही हम पे हुकूमत करते रहेंगे। आजकल सुना है कि पाकिस्तान आए हुए, उनका एक ख़ास लफ्ज़ होता था जब वो पाकिस्तान की कौम के साथ कोई जुर्म करते थे ना, तो वो कहते थे कि जिसे खुरक हो रही है वो कर ले, आ जाए सामने। ये उनका ख़ास लफ्ज़ है, और ये पंजाबी का लफ्ज़ है, सादा इसका तर्जुमा है खारिश, लेकिन इसका मफहूम ये है कि जिसे बहुत तकलीफ है, जिसके अंदर बहुत हुर्रियत जाग रही है जी। अब वो मौजूद हैं, अब वो जो है ना वो पाकिस्तान, वो हमें बताएं कि पाकिस्तान की तारीख पे उनका निशान कहाँ है। पाकिस्तान की सियासी नहीं, आजकल वो बड़े इनकलाबी हुए हैं, वो आसम मुनीर साहब उनको अच्छे नहीं लगते आजकल अच्छे नहीं लगते ना, तो माफ़ कीजिएगा, इसकी वजह ये है, ये बिल्कुल वही बात है जो 92 में हमीद गुल साहब 92 तक अमरीकियों के फेवरेट थे। सारी अफगान जंग उन्होंने अमरीकियों के साथ मिलके ही लड़ी थी ना। सही। जिस दिन उनको मुल्तान से कामरा और वाह भेजा, हाँ, उस दिन वो एंटी अमेरिका हो गए, अमेरिका की मर्जी के बगैर पाकिस्तान में। तो इसलिए मैं इस बात को जो है ना वो सही नहीं समझता। मैं इसको ब्रीफली में ये आपसे अर्ज कर दूं कि जो बंदोबस्त हमने इस वक्त पाकिस्तान में कायम किया है, ये इक्तिसादी तौर पे, सफारती तौर पे, सियासी तौर पे, तमद्दनी तौर पे पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में नहीं है। ठीक हो गया। हाँ सर। एक तो पहली बात वजाहत मसूद साहब ने जो की है वो मैं उसमें थोड़ा सा इजाफा, थोड़े से इख्तलाफ के साथ, जो अकायद हैं, जो मज़ाहब हैं, उनकी बुनियाद पर कभी भी मुल्कों के मफादात की बुनियाद पर सफारती ताल्लुकात नहीं बना करते, ये बात ठीक है। लेकिन मज़ाहब और अकायद सफारती मफाद पर, सफारती महाज पर मफादात हासिल करने के लिए इस्तेमाल उनका किया जाता रहा है, अब भी होता है। एवेंजेलिक ग्रुप आज भी मौजूद है, ज़ायनिज़्म उसके साथ क्लब होके जो कुछ कर रहा है वो भी मौजूद है। इससे पहले जो भी इंपीरियल पावर्स थी, चाहे वो इस्लामिक थी, चाहे वो ये क्रिश्चियन थी, ये एक दूसरे के साथ भी इत्तेहाद करते रहे हैं, और पब्लिक में मज़हब का इस्तेमाल कार्ड जो है वो होता रहा है। ठीक। अब आप सवाल पूछें, मुझे सवाल करने। सवाल ये है कि जो पाकिस्तान और या यूं कहें वज़ीर आज़म साहब की जो मुलाकात हुई है, एक तो उस पर आपकी राय, और दूसरा ये कि किसके साथ हुई है? ट्रंप। अच्छा, ट्रंप के साथ, और उस नहीं पता कोई नहीं, ये असल में ताश खेल रहे थे, ये वो वाला ट्रंप समझ रहे थे कि ट्रंप हो गए। वज़ीर आज़म की कई लोगों से हुई है। मैं हाँ चलें, आप ये मजबूरी जो दौरा है इसका ऊपर आप जो तासुरात हैं वो बताएं, और ये भी पाकिस्तान में बात बड़ी चल रही है कि आर्मी चीफ वहाँ पे क्यों थे? आर्मी चीफ हमेशा होते हैं, वज़ार साहब ने बता दिया कि, और मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म की तकरीर में जो जनरल असम्बली में उसमें भी उनका जिक्र है, और वो हमेशा होते हैं जब आपका वज़ीर दिफा कह रहा है कि हाइब्रिड रिजीम है ये। हाँ, उसने अभी ट्वीट किया है, चाहे वो फ़लस्तीनी मफलर से वो बड़े हुर्रियत पसंद भी, उन्होंने बड़ा एक अच्छा जेस्चर दिया, लेकिन वो होते हैं। वो आपके वज़ीर आज़म से पहले सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिलने गए, और ये मेरा ख्याल वाहिद वाक़या है हमारा कि जनरल का लंच हुआ। तो जिस तरह की आपके, अच्छा नहीं, वैसे क्यों हो रहा है, सवाल तो ये है ना। हाँ, फिर मैंने तो पूछा था कि सवाल हाँ, ये क्यों हो रहा है का आप अंदाजा कर सकते हैं, क्योंकि न पिछली मीटिंग के कोई बात बाहर आई और ना अब कोई बाहर आई। हालांकि उस शख्स का मामला ये है कि वो इतनी सी बात हो ना तो वो बिग ब्यूटीफुल करते हुए वो जरूर प्रेस जो है ना ब्रीफिंग देता है, सारा दिन व्हाइट हाउस में शुगर लगा रहता है। इसके बावजूद बाहर नहीं आई, तो उसका एक तो मेरा ख्याल है हम अंदाजा कर सकते हैं, अगर आप कहें तो वो। जी प्लीज। बागराम एयरबेस देखें, वो उसने कह दिया, और क्योंकि मैं उसे एक एवेंजेलिक ग्रुप का एक बेवकूफ़ आदमी समझता हूँ, वो जैसे रेडिकलाइज होकर जैसे हो जाते हैं ना, वैसे कि अगर तालिबान से आपने बागराम एयरबेस लेना है तो उसके लिए कोई डील है ना, उन्हें कोई पैसे रखें टेबल पे, जैसे पहले देते थे बगैर उनके स्टेट बैंक के नगद पैसे देते थे। या दूसरा सूरत ये है कि जो दूसरे ग्रुप्स हैं उनको आप ज़रा हलाशेरी दें,
جو شمالی اتحاد والے ہیں ان کو پیسے دیں, وہ لڑیں, وہاں لڑائی شروع ہو, ان کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیں. یہ میں امریکہ کی بات کر رہا ہوں. تیسری صورت یہ ہے کہ کوئی ملک جو ہے آپ کو راستہ دے اور وہ آپ جا کر وہاں پر حملہ کریں, بگرام پر بیٹھ جائیں. تاجکستان, ایران, پاکستان, یہی ممالک ہے نا, یا پھر چین. یہ ممالک میرا نہیں خیال, خاص طور پر روس یوکرین جنگ بھی ہے, یہ نہیں ممالک جو ہیں اس میں پاکستان شامل رکھیں کہ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ نیٹو کی سپلائی ہوتی تھی نا پہلے, اب امریکن سپلائی تو چاہیے نا لڑائی کے لیے. بگرام ایئر بیس پر اڑ کر آپ نہیں پہنچ سکتے, کسی نے آپ کو ایئر سپیس دینی ہے, صحیح, ٹھیک ہے, کسی نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو اس حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان پر بگرام ایئر بیس کے حوالے سے اس نے وہ بڑک مار کے کام خراب کر لیا. ویسے اب طالبان کے سامنے بھی پیسے رکھے جاتے تھے, کوئی بات ہو جانی تھی. اب طالبان کے پاس پولیٹیکلی کوئی ایسی چوائس نہیں ہے کہ وہ للکار دیں, وہ ہم کبھی فتح نہیں ہوئے, حالانکہ اب کیا اس تاریخ میں کیا پڑھنا. اچھا, تو معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کا وائٹل رول ہو سکتا ہے بگرام کے حوالے سے. نہیں, بگرام کے حوالے, بگرام تو اس کو چاہیے چائنا کے لیے. آگے تو سنیں نا, صرف چائنا کے لیے کیوں چاہیے؟ صحیح, آپ چائنا کے الائی ہیں, آپ کی سرویلنس نہیں ہونی. آپ کے پاس 170 اٹامک ویپنز ہیں, آپ کی سرویلنس نہیں ہونی, آپ کی ہوتی نہیں رہی, رشیا کی نہیں ہونی. تو یہ ہم اپنے ہاتھ کیا خود سے کاٹیں گے؟ میرا نہیں خیال, لیکن بات اس پر ضرور ہو رہی ہوگی. ٹھیک ہے. دوسری بات چین کے حوالے سے جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو امریکہ پر یہ کلیئر ہے کہ پاکستان کو چین سے ڈسکنیکٹ کرنا ممکن نہیں ہے, لیکن پاکستان اتنا نہ چین کے پاس چلا جائے کہ ہم بالکل ساؤتھ ایشیا میں ہماری چھٹی نہ ہو جائے. ٹھیک, لہذا پاکستان کے ساتھ یہ انگیجمنٹ جو ہے وہ بھی موجود یعنی کہ ہے, بنا کے رکھیں. پیسے ہم مانگنے نہیں گئے, نہ اس نے دینے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, تیسرا ہے ایران کے حوالے سے, ایران کی ڈی نیوکلیئرائزیشن کے حوالے سے, وہاں کوئی پاکستان کی فیسیلیٹیشن کے حوالے سے, اس میں پاکستان کا کردار, وہ آ جائے گی چیز. ایک بات یاد رکھیں امریکی میڈیا کے حوالے سے, وہاں کبھی بات نہیں چھپتی. آج چھپائی ہوئی ہے, 15 دن بعد, 15 مہینوں بعد ان کا مفاد کوئی کہیں کمپرومائز ہو رہا ہو تو وہ لیک ہو جائے گی. خود کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں دیکھیں جی ہمارے میڈیا نے کر دی, ان کا سکوپ ہے. ٹھیک ہے, بات ضرور باہر آتی ہے. چوتھی بات ہے مشرق وسطیٰ میں پاکستان کا جو کردار ہے. وجاہت صاحب نے کہا علامتی ہے, میں اسے چاہے علامتی بھی سمجھ لوں, اس میں نقصان کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اور مجھے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اس میں امریکہ کی مرضی ہے. ٹھیک, اس میں امریکہ کی مرضی شامل ہے. چین وہاں پر سوائے ٹیکنالوجی کے کمپٹیشن کے ویسے 2050 تک جو 19 جو بندرگاہیں ہیں, وہ ایئر بیسز اور ملٹری بیسز ہیں, چین وہاں پر چھیڑنا نہیں چاہتا. روس بھی چھیڑنا نہیں چاہتا, وہ وہاں اپنا کردار کم کر رہے ہیں. تو چین اس بات سے ناخوش نہیں ہے کہ پاکستان سعودی عرب کا لے لے, اور اسے یہ اندازہ ہے کہ 10 سال بعد چیزیں خود بخود ریپلیس ہو رہی ہوں گی. کیوں؟ جب آپ کسی کو جگہ دیتے ہیں کہ آپ میری جگہ جو ہے وہ لے لیں, ادروائز ٹھیکہ تو امریکہ کے پاس ہے ان کی سیکورٹی کا. تو امریکہ اگر جگہ دے رہا ہے اور یہ سعودی عرب کو ڈر ہے کہ یہ قطر والا حشر کریں گے, تو کوئی بات نہیں, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہم کہیں غلط یوز نہ ہو جائیں. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اسرائیل سے تھریٹ مڈل ایسٹ کو نہیں ہے, اسپیشلی سعودی عرب کو نہیں ہے, یا باقی جو اس کا گریٹر اسرائیل ہے, یا پاکستان کو نہیں ہے, سوری میں اس سے ڈیفر کرتا ہوں. ٹھیک, ان کا گریٹر ایجنڈا ہے. اس نے ابھی 4 دن پہلے نیتن یاہو نے انٹرویو میں بتایا ہے کہ یہ جو گریٹر اسرائیل ہے, اٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. ٹھیک ہے, اس میں جارڈن بھی آتا ہے, لیبنان بھی آتا ہے, سعودی عرب بھی آتا ہے, عراق بھی آتا ہے. تو اس حوالے سے ایک یہ بات کہنا وہ مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ جی کیونکہ امریکہ اسرائیل کو روک نہیں سکتا, تو امریکہ نے پاکستان کو آگے کیا تھا کہ اسرائیل کو میسج چلا جائے. اچھا, سوری مجھے یہ بات بھی سمجھ نہیں آتی, لیکن یہ سب امریکہ کی مرضی سے ہو رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں, آج ہی میں آپ کو روس اور چین کی مثال دے رہا ہوں, آج ہی ایران کے حوالے سے سیکورٹی کونسل میں جو اس کے نیوکلیئر کل سے شروع ہو جائے گا نا, اس پر پابندیاں یورپ والی, وہ سیکورٹی کونسل میں روس اور چین نے ایران کا ساتھ نہیں دیا. وہ کہیں اور فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں.
روس اور چین پر سب سے زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ کی تنقید ہے اور سب سے زیادہ رعایت بھی اس وقت انہیں ہی موجود ہے. صحیح. تو ہر ملک کے اپنے اپنے مفادات ہیں, اس کے حوالے سے آپ اسے دیکھیں. میرا خیال ہے اس میں ہمارا مفاد موجود ہے. یہ سارے معاہدے ہونے کے باوجود کہا یہ جا رہا ہے کہ 2026 میں 50% آپ کی پاپولیشن بلو پاورٹی لائن جا سکتی ہے. 45 آلریڈی. ہاں جی, تو اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. پھر یہ کیا ہو رہا میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, مجھے صرف ہے؟ 2 بندے ہی تک نہیں سوال کرنے کی اجازت جی. دی جائے. اس کی وجہ یہ کہ بھائی توصیف کے ان معاملات پہ گہری نظر ہوتی ہے, تو میں سر ایک میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں بھائی توصیف کہ یہ جو آپ باگرام ایئر بیس کی بات کر رہے ہیں نا, وچ ایور وے واٹ ایور دا موڈس آپرینڈائی فار دیٹ, ول اٹ بی another invasion آف افغانستان؟ چونکہ طالبان کابل پہ تو بیٹھے ہیں نا, اور تاریخی طور پہ افغانستان اسی کا ہوتا ہے جو کابل میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایک تو میرا یہ سوال ہے کہ ول اٹ بی another second invasion of افغانستان؟ ایک. دوسرا میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ بھیا نتن یاہو صاحب جو ہے نا, ویسے اسرائیل آن پیپر ڈیموکریسی ہے وداؤٹ کانسٹیٹیوشن, اس لیے کہ وہ فضل الرحمان کی جیسے ہم فضل الرحمان سے بلیک میل ہوتے وہ نہیں ہونا چاہتے. وہاں پہ ربی موجود ہے, وہ قابل عمل آئین بننے ہی نہیں دیں گے. It's not so simple. وہ بھی نہیں بننے دیں گے, اور اگر وہ جن کو ساتھ ضم کر رہا ہے وہ بندے ساتھ شامل. یہ میں آپ سے عرض کیے دوں کہ جاپان سے لے کے جرمنی تک اور رشیا سے لے کے امریکہ تک آج تک کوئی ایکسپینشنسٹ قوت جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی. لہٰذا نتن یاہو صاحب کسی خواب میں ہوں, اور جتنی ان کی آبادی ہے, ٹیکنالوجی کا اور چیز ہوتی ہے, افرادی قوت بھی میٹر کرتی ہے. دنیا کی سب سے بڑی امپیریل پاور جو ہے برٹن تھا. سیکنڈ وار میں کیا وہ انڈین آرمی کے, برٹش انڈین آرمی کے بغیر لڑ سکتا تھا؟ ٹوٹل 4 کروڑ تو ان کی آبادی تھی. سر لہٰذا میں یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ سر اسرائیل کا نعرہ لگا سکتا ہے, ریئلائز نہیں کر سکتا. اور وہ باگرام والا سوال جی, میرا قطر پر حملہ تو کر سکتے ہیں نا, کسی پر بھی کہیں بھی حملہ کرنے کا جو ڈاکٹرائن ہے وہ تو بہت بڑا نہیں ہوتی. نہیں, ایکسپینشن نہیں ہوتی, ان کے لیے خطرہ تو ارادے تو ہیں نا, اور انہی کے مطابق وہ چل رہے ہیں. دیکھیں نا, اور میں آپ سے یہ بھی کہتا ہوں کہ ان میں سے بہت سے ممالک جو ہیں وہ جارڈن اور یو اے ای اور قطر تو سامنے آ گئے نا. ایون سعودی عرب بھی جو ہے وہ ان ٹچ ہے اسرائیل. نہیں, وہ تو ان ٹچ ہے. دیکھیں غزہ کی حد تک تو وہ کہتے تھے غزہ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. بات آگے بڑھ گئی جب سعودی عرب کا ایئر ڈیفنس سسٹم ڈاؤن کر کے قطر کا وہاں سے سعودی طیارے آئے, سعودیہ کے فضا سے اسرائیلی طیاروں نے آ کر وہاں پر اٹیک کیا ہے, قطر پر میزائل مارے ہیں, تو بات آگے بڑھ گئی نا. ان کے اپنی سیکورٹی کو معاملہ ہوا تو تب ڈیفنس معاہدے ہو رہے ہیں. اور ڈیفنس معاہدہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. جاپان کے ساتھ معاہدہ ہے نا امریکہ کا, اور امریکہ کی کریڈیبلٹی فارغ ہوئی ہے, تو لوگ ڈیفنس انڈیا کا رشیا سے تھا نا, تو ایسی کریڈیبلٹی فارغ ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی, تو تب وہ انہوں نے اپنا سیپریٹ ارینجمنٹ کیا ہے. وہ تو انڈیا کے ساتھ بھی سیکورٹی ارینجمنٹ کرنے جا رہے تھے, ایگریمنٹ, اور تھا ایگریمنٹ ہی, ہمارا بھی ایگریمنٹ ہی ہے, اٹ از ناٹ ٹریٹی. ٹھیک ہے, وہ بگرام والی بات رہی. اچھا, بگرام والی بات جی, جو آپ کہہ رہے ہیں طریقہ کار کیا ہوگا. طریقہ کار انویژن نہیں ہے جو میری عقل کہتی ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ افغانستان میں سارے گوریلا فائٹرز ہیں, جس کو تنخواہ دیں گے جدھر سے وہ لڑے گا. شمالی اتحاد والوں کو پیسے آئیں گے, وہ لڑنے آ جائیں گے, مین پاور ان کی موجود ہے, لیڈرشپ تاجکستان یا ایران بیٹھی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ ان کو ہلا شیری دی جائے گی, اوپر سے ایئر پاور ملے گی. ایئر پاور کے لیے کسی ملک کا تعاون ضروری ہے, جہاں سے اڑ کے آنا ہے, ایئر سپیس چاہیے. امریکہ خود سے اپنی پیدل فوج نہیں لے کے آئے گا, اور یہ ریکٹیگ فورس ہے طالبان آج. اب تو فوٹس آن دا گراؤنڈ والا کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا. تو کابل کو گرانا کون سا مسئلہ ہوتا ہے؟ یہ یاد رکھیے کہ کابل پر
حکومت جس کی ہوتی ہے اسے ہی حکمران تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن قابل سب سے پہلے گر بھی جایا کرتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، مشکل صاحب بیٹھتے بگرام کے لیے میرا خیال ہے وہ اتنا بڑا شاید ضرورت نہ پڑے۔ افغانستان میں مختلف یورپین کمپنیز مختلف پروجیکٹس پہ، انرجی پہ، ایگریکلچر پہ کام کر رہی ہیں، تو اس طرح بہت ساری کمپنیز آ جاتی ہیں، اور امریکہ کا تو ماڈل ہی ہے، اس کی ایئر بیسز دنیا بھر میں جہاں پر ہیں، یا ملٹری بیسز جو ہیں، اس کے لیے انہوں نے کوئی اٹیک کر کے تو نہیں بنائی، وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے بن جاتی ہیں۔ ہم تو خود اس کے شاہکار پہلے جاپان تے بم مارے سی ہاں نارمل ملکوں میں ایئر بیسز بھی ہوتے ہیں اور ملک بھی چل رہا ہوتا ہے۔ افغانستان کی نفسیات اور خاص طور پہ طالبان کی نفسیات ذرا میں نے اسی لیے سٹارٹ یہاں سے لیا کہ مختلف جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ وہاں پر بڑے بڑے پروجیکٹس کر رہی ہیں، جس میں ان کی مختلف وزارتوں کے لوگ ان کے ساتھ بیٹھ کر وہ منرل واٹر کی باٹلز استعمال کر رہے ہوتے ہیں، پانی پی رہے ہوتے ہیں، تصاویر بن رہی ہیں، خواتین اہلکار ان کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ وہ ساری چیزیں کسی حد تک جب بزنس افیئرز آ جائیں گے وہ چیزیں نارمل ہوتی جائیں گی۔ انہیں بھی ضرورت ہے، اگر انہوں نے آگے چلنا ہے تو ان کی یہ ساری ضرورت ہے، اور وہ اس کے مطابق چل بھی رہے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال وہ بڑا ایشو ہے۔ بہرحال ہمارا جو ہے وہاں پہ پریزنس وہ ایک نئی چیز ہو رہی ہے، ہمارے لیے ہونے جا رہی ہے۔ اس تناظر میں ہم کہہ لیں کہ مئی کے واقعات کے بعد جب پاکستان نے جنگ جیتی، اور اسرائیل کے قطر والے اٹیک کے بعد جب سعودی عرب نے ہمیں انوائٹ کیا ہے، اور دنیا بھر میں ہماری ایک نئی پکچر بن رہی ہے، وہ امپورٹنٹ ہے۔ اور امریکہ کے لیے وہ قابل عمل یا قابل قبول شاید اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ اس کے بھی تو اپنے انٹرسٹ ساری جگہوں پر ہیں، اور سب جگہوں پر اس کو اپنی موجودگی کے ساتھ ساتھ اگر ایک اور پلیئر جو ان کے ساتھ بھی اچھی کوآرڈینیشن میں ہو، اور پاکستان کے لیے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان چائنا کے ساتھ اور روس کے ساتھ بہت بہتر معاملات ہیں پاکستان کے، چائنا کے ساتھ جتنے کلوز اور روس کے ساتھ جتنے، ہاں جی، اور اودے بارے اپنا خیال دو، اس کے بارے میں بتاتا ہوں ایک منٹ، اس سیدھا بس وہی سر وہی دسو بھائی، وہ اپنا آرمی چیف ہے پاکستان کے، بلکہ فیلڈ مارشل ہیں اب تو۔ دیکھیں دوسرا میرے خیال میں ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی ہائیبرڈ والا جو کانسیپٹ ہے نہ صرف تسلیم کر لیا، بلکہ شاید وہ اس کو پروپیگیٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ یہ پہلی دفعہ نہیں خواجہ صاحب نے کہا، خواجہ صاحب تو بڑی دیر سے یہ بات کر رہے تھے، تو اگر اس پر حکومت کو کوئی اعتراض ہوتا تو انہیں شاید سمجھا دیتے کہ بھائی یہ بات نہ کہا کریں۔ اگر وہ اب بھی یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے حکومت کی آشیرواد ہے، حکومت کو لگتا ہوگا کہ اچھا یار کوئی بات نہیں۔ اگر بہت اہم بات یہ کہہ دی خواجہ آصف نے کہ اب محسن نقوی وزیر اعظم نہیں بن سکتے۔ نہیں یہ تو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہی تھی، صاحب نے، اور اس سے جو میں نے نتیجہ نکالا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہائبرڈ رجیم اتنا اپنے پیروں پہ آ گئی ہے کہ اب محسن نقوی کے لیے جگہ نہیں ہے۔ ٹھیک نہیں، یا رانا ثناء اللہ نے نہیں، وہ ان کے محسن نقوی صاحب کے بارے میں کہنے کا ایک مطلب یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ انہیں لگتا ہو کہ محسن نقوی صاحب سے زیادہ بہتر آپشن موجود ہے، یا دیکھیں یہ ادھر ادھر نہ بھٹکیں، آپ سے جو بات کی تھی وہ اس کا جواب دے، اس کی وجہ پتہ ہے کیا؟ اس کی وجہ واپس آ کے ہم نے آپ ہی سے شروع کر لیں گے، ٹاپک ابھی 2-3 رہتے ہیں، اور بائشکل ہاں انہوں نے بھی بولا، ہاں یار معاف کر دے بھائی، ہاں کر لو نا گل، وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بعد میں آ کے کر لیں گے۔ نہیں ہے میں نے جڑی سوال کیتا ہے کر لو۔ آرمی چیف ہی پاکستان میں سب کچھ ہے، اگر وہ اکانومی وہ چلا رہے ہیں، اگر ہمارے وہ گردشی قرضوں کا مسئلہ آرمی چیف نے حل کرایا ہے، اگر ٹیکس کے معاملات آرمی چیف کرواتے ہیں، اور ہمارے وزیر اعظم صاحب بھی ہر تقریر میں ان کا ضروری ہوتا ہے انٹرنیشنل فورم پہ بیٹھ کے بتانا، تو ہمیں مان لینا چاہیے۔ کوئی بری گل نہیں دیکھیں، جب حکومت جب حکومت مان رہی ہے، نہیں ہمارے، ہم تو دیکھیں نا، ہم تو اس کو بھی نہیں ماننے کو تیار تھے جو چیف ایگزیکٹو اور صدر پاکستان بن کے کھڑا ہوا تھا مشرف، اور وہ ایک وزیر اعظم کو انٹروڈیوس کرا رہا ہوتا تھا اپنی، میں وہی کہہ رہا ہوں، ہم نہ مانیں لیکن وہ تھے نا، تو اب جو وزیر اعظم ہیں اور جو حکومت ہے وہ سب اس بات کو ماننے کو تیار ہیں، علل اعلان مان رہے ہیں کہ ہم ہائیبرڈ نظام ہیں، اور یہ ضمیر نہیں ہے، وہ حکومت ہے، وہ یہاں میں ضمیر کا مسئلہ ہی نہیں ہوتا، ضمیر کا تو پھر وہ کوئی ٹینجیبل چیز نہیں نا، پتہ نہیں کس کا کیا ضمیر ہوگا، وہ احتشام ضمیر ہی ہوتا ہے پھر وہ، اچھا ان کا مینڈیٹ جس نے دیا ہے، اچھا پھر دوسری، ہاں اچھا مینڈیٹ میں بھی پھر یہ، اگر وہ مینڈیٹ کی بات کریں گے تو یہ بھی تو آ جائے گا کہ مینڈیٹ جس نے دیا ہے پھر ان کے ساتھ ہوں گے نا وہ، تو ٹھیک ہے۔ اگر مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم صاحب سمجھتے ہیں کہ ہماری حکومت یہ سمجھتی ہے، وزیر اعظم صاحب کی قیادت میں جو ہماری سیاسی حکومت ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ سب کچھ آرمی چیف ہیں،
اس ملک کے, تو ٹھیک ہے پھر وہی ہے, ہمیں مجھے تو کوئی اعتراض نہیں اس بات میں ماننے. اور اگر اس کی وجہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں, اگر اس وجہ سے وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے معاشی معاملات اس وجہ سے بہتر ہو رہے ہیں, ہمارا گردشی قرضہ اس وجہ سے ٹھیک ہو رہا ہے, ہمیں جو معاشی ترقی کا راستہ آرمی چیف دکھا رہے ہیں, میں وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں, میں وزیر اعظم صاحب نے لے کر گئے, میں نہیں لے کر گیا انہیں, میں تو نہیں لے کر گیا نا انہیں. آپ کے خیال میں یہ ٹھیک ہے غلط ہے؟ آپ سنیے, دیکھیے اب تو آپ اداریہ بھی نہیں لکھ رہے, آپ تو بتا دیں. میرے خیال میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, ٹھیک ہے, اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا جو چیزیں, میرا خیال یہ ہے. لیکن وہ پہلے بھی جو گئے تھے اس کی جو انہوں نے جسٹیفیکیشن دی ہیں عمران شفقت صاحب نے, جو انہوں نے جس کو جسٹیفیکیشن کا بتایا کہ میں اس کی وہ بتا رہا ہوں, وہ ویسے جسٹیفیکیشن تھی نہیں, لیکن ہاں جی ابھی کہانی سنائی گئی. اچھا ہاں میں نہیں جسٹیفیکیشن, کسی نے دی تھی, جس نے بھی دی تھی جو آپ نے بتائی ہے ہمیں, وہ جسٹیفیکیشن میں آپ لوگوں کے ساتھ ہم ہمیشہ ہماری آرمی اسٹیبلشمنٹ سے کی, اوہو وہ جس سے مرضی کرتے ہیں, ہم ریپبلکنس ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں, ہم وہ ریپبلکنس ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں, وہاں پہ ہمارے ہاں تو آرمی ہوتی ہے نا, اور ہم سارے انہی کی بات مانتے ہیں, تو اس لیے وہ سر دیکھو نا انٹرسٹ لوز ہو گیا ہے ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਰੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਇਹ ਵੀ ਕਿ ਫੋਨ ਤੇ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਲਪੇੜੇ ਮਾਰਦੇ. سر وہ بات کر چکی ہیں نا, آپ نے ناانصافی کی ہے. باقی سب لوگ ہیں, چودھری صاحب جو ہیں وہ ڈیپ اسٹیٹ. ٹھیک ہے جی سر. اچھا عمران صاحب, یہاں پہ نا گراؤنڈ ریئلٹیز کی بات ہوئی تھی, وجاہت صاحب نے کی تھی, تو سر آج زمینی حقائق بدل چکے ہیں, ان کو بھی سامنے رکھیں نا. یہ مئی کے بعد جو ہے وہ چینج آ چکا ہے کافی سارا, اور دنیا جو ہے فاتح کے ساتھ, سر دنیا فاتح کے ساتھ چلتی ہے نا, کس کے ساتھ؟ نہیں امریکہ نے پتہ نہیں کنیاں جنگاں جیتیاں ہیں سر, وہ امریکی ہیں, وہ امریکی ہیں, ان کی کئی 100 سال کی تاریخ ہے. ٹھیک ہے, مینوں کتنے پتہ ہے. نہیں وہ اس لیے سپر پاور ہے, تو جنرل صاحب تو نہیں دینا نا. نہیں میں پاکستان, کیا میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. اور اچھا جی, مئی کے بعد نا عمران صاحب, مئی کے بعد سچویشن چینج ہو چکی ہے, اور صرف آپ دیکھیں کہ ہماری حکومت نہیں, ہمارے وہ خواجہ صاحب یا امریکن پریزیڈنٹ ہی نہیں ان کی تعریف کر رہے. آپ ذرا اپنے عوام کا جائزہ لے لیں کہ میجورٹی جو ہے وہ کیا سمجھ رہی ہے, کیا وہ فیلڈ مارشل جو ہے وہ ان کو پسند کر رہی ہے, نہیں کر رہی ہے اس موجودہ سسٹم کو. اور سر میں اس فیلڈ مارشل کی بات کر رہا ہوں سر, یہ فیلڈ مارشل جس کو ووٹنگ کرا لیں ان کے لیے. ہم نہیں بھولے اس ذلت کو جو حفیظ زنجی نے کہی تھی, رہبر ہے ایوب, ہمارا رہبر ہے ایوب. سر میں تو آج کی بات کر رہا ہوں نا کہ ان کے لیے عوام میں جو میں وہ گزارش کر رہا ہوں, میں نے پہلے بھی اس پہ کہا تھا کہ ان کا امریکہ جانا, ان کا امریکی صدر سے ملاقات کرنا, ان کو لنچ انجوائے کرنا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. سن لو گل, سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کہا کرتے تھے باجوہ صاحب بڑے جمہوری جرنیل ہیں. اچھا موجودہ آرمی چیف کے بارے میں بھی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ بڑے وزیر اعظم صاحب بھی کہتے ہیں نا اتنی خوبصورت کیانی صاحب کے بارے میں. سر اسلم بیگ صاحب کو تو تمغہ جمہوریت ملا تھا, عمران صاحب اسلم بیگ صاحب کو نہیں ملا تھا. پروفیشنل کردار کا ذکر کیا, پوری فوج کو ملا تھا, اسلم بیگ کو نہیں, پوری فوج کو دے دیا نا آپ نے. ٹھیک ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ حقائق تبدیل ہو چکے ہیں. دوسرا میں نا ذرا وہ چودھری صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہ رہا تھا, وہ جو ذکر کیا تھا نا انہوں نے کہ فائٹر جیٹ کا وہ سلوگن لگا کے ملاقات ہوئی, تو اصل میں ایشو یہ تھا کہ جب طیب اردگان صاحب سے ملاقات ہو رہی تھی نا, تو بنیادی طور پہ اس ملاقات کے بعد جب ٹرمپ نے یہ وہ میڈیا سے کے ساتھ بات چیت کی, تو انہوں نے بڑی تعریفیں کی نا اردوان صاحب کی کہ یہ بڑے زبردست آدمی ہیں, ہمیں ان کی ضرورت ہے, انہیں ہماری ضرورت ہے. تو وہ بنیادی طور پہ شو یہ کرنا چاہ رہے تھے کہ اصل میں یہ جو F-35 پروجیکٹ تھا یہ جوائنٹ وینچر تھا اس کا ترکیہ کا اور امریکہ کا. لیکن ہوا کچھ یوں کہ ترکیہ کی طرف سے جو جی F-35 ایکسکلوسیولی امریکہ کا پروجیکٹ ہے, F-16 ان کا جو ہے نا مشترکہ پروجیکٹ ہے. F-35 تھا سر, میں گزارش کر رہا ہوں اس کے مسافر میں وہ مشترکہ پروجیکٹ تھا S-400 دینے سے. جی سر, یہی میں گزارش کرنے لگا کہ وہ روس سے ترکیہ نے جو ہے وہ ڈیفینس سسٹم لے لیا S-400, پھر اس کے بعد معاملات خراب ہو گئے, اور چونکہ امریکہ کی طرف سے جب یہ جوائنٹ وینچر ختم کیا گیا تو پھر کان کا پروجیکٹ شروع ہوا, تو وہ بھی 5th جنریشن تیار ہے نا, تو اس وجہ سے انہوں نے یہ شو کیا. لیکن
یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ہمیں آپ کی ضرورت ہے اور آپ کو ہماری ضرورت ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں دوبارہ وہی پروجیکٹ جو ہے وہ دوبارہ شروع کر دیا جائے. تو یہ میں سمجھ رہا تھا. ٹھیک ہے لیں جی، میرا خیال ہے کہ یہ ابھی ہم اس کو یہاں پہ کلوز کرتے ہیں. اور میں اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں صرف 10 سیکنڈ. ترکی کا جو پہلا معاہدہ ہے F-16 کا، $23 بلین کا، پہلے اس میں ریڈکشن ہوئی $7 بلین پہ آیا. اب ترکی نے وہ جو ہے F-35 کا معاہدہ کرنے پر زور ڈالا کہ ہمیں F-16 نہیں چاہیے. اس وجہ سے وہ اپنے طیارے بیچنے کے لیے اس نے بیج لگایا ہوا. ٹھیک ہوگا، لیکن چلیں جو اس مذہبی حوالے سے بات کر رہے تھے نا، آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل کا جو ایگریشن ہے اس فلسطین کے حوالے سے، وہ تو 1 سال سے جو ظلم و ستم چل رہا ہے وہ چل رہا ہے. اور کویت پر ہونے والے ایک اٹیک کے بعد پوری دنیا میں میٹنگ شروع ہو گئی، بڑی بڑی سربراہی کانفرنس. قطر والی، سوری میں کویت اور اس کو مکس کر جاتا ہوں، سوری. وہ جو ہے نا وہاں پر، چونکہ وہاں پر پیسے ہیں، وہاں پہ دولت ہے اور انہوں نے اس کو پے کرنا ہے. ورنہ جو جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، جہاں پہ لوگوں کو بھوک سے قتل کیا جا رہا ہے، جہاں جینوسائیڈ ہو رہا ہے، وہاں پر وزیر اعظم نے بھی پھر کھڑے ہو کے کہہ دیا نا کہ وہ ہمیں معاف نہیں کرے گی وہ بچی. تو صرف اس بچی کا مسئلہ نہیں ہے، وہ جو بچے، جو لوگ سوکھ کر کانٹا بن گئے ہیں، جنہیں کھانے کو خوراک اور پینے کو پانی اور علاج کے لیے ادویات نہیں مل رہی ہیں، وہ سب کچھ ویسے ہی چل رہا ہے. تو جو ایکسپینشن کی بات ہے نا، اس میں ایکسپینشن یہ نہیں ہے کہ ان کا وہ ادھر ان کی قبضہ ہو جانا ہے کہ یہ مذہبی معاملہ نہیں ہے. ہاں، تو وہ ایکسپینشن اپنی جگہ ہے، لیکن اٹیک اور اس کی اگریشن اسی طرح سے چل رہی ہے، اور وہ جہاں جہاں چاہ رہا ہے وہ کیے جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ ذرا صبر کر لو تھوڑا جا، بات آگے کر لیں گے. گل جذباتی ہوئے نا سارے. تو واپس آ کے ہم نے 2-3 ایشو ہیں، جس سے طارق جہانگیری صاحب کا ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ کی لڑائی کا معاملہ ہے، اور آج ہی جلسہ تھا، تو وہ جلسہ بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کا. وہ جب تک یہ گفتگو پہنچے گی آپ تک تو وہ تو ہو چکا ہوگا، لیکن ڈسکس کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بیٹھک کی دوسری نشست میں آپ کو خوش آمدید. آپ اس میں ہم نے جو حسب وعدہ گفتگو کرنی تھی، وعدہ کی گفتگو یہی کرنی تھی، جسٹس جہانگیری، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی لڑائی، حسب حالات گفتگو، حسب حالات گفتگو. اور اس سارے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کی جو پالیٹکس ہے اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ ہلکی پھلکی سی اگر کوئی بات دوست کرنا چاہے تو کر لے. ویسے میرا حال ضرورت کوئی نہیں. ججز سے شروع کریں گے. اور صحیح صاحب نہیں، دیکھو صحیح صاحب تو ہے نا ایکسپرٹ. اب ایک جو نان ایکسپرٹ ہیں جن سے وعدہ کیا گیا تھا، لو یار طارق جہانگیری صاحب والا معاملہ، یعنی کہ صرف طارق جہانگیری صاحب والا معاملہ ایشو. سر یہاں پہ اس سے پہلے صرف یہی دیکھا گیا کہ ہمارے پولیٹیشین جو ہیں نا ان کے پاس فیک ڈگریز ہیں. ہاں، بلکہ وہ ویریفیکیشن کروائی گئی تھی تو میرا خیال ہے کوئی ہزاروں کی تعداد میں ہمارے وہ سول سرونٹس بھی جو ہیں ان کے پاس بھی کچھ اسی قسم کے معاملات تھے. اچھا، کہ یہ بھی نکلا. تو یہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے سر ویریفیکیشن بڑی تعداد میں. اب میں فگر بڑی تعداد وکلا کی تھی بہت زیادہ. وکلا ڈگریز کا کیس ایک بنا تھا جس میں کوئی 500-600 وکلا کے حوالے سے تھا. ایک مرتبہ سر یہاں پہ تو جج کی ڈگری جعلی نکل آئی ہے. اس پہ سوال ہے تو وہ بھی تو وکیل تھا نا کبھی. وکیل سے چلتے چلتے وہ ایڈوکیٹ جنرل بن گئے. ایڈوکیٹ جنرل بننے کے بعد وہ ہائی کورٹ کے جج بن گئے. اور ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی چینج نہ آیا ہوتا تو وہ آنے والے دنوں میں چیف جسٹس بن جاتے ہیں. لیکن بڑھان والے تو آفرین ہے نا جنہوں نے جج بڑھایا. ڈاکومنٹ چیک ہونے کے پورا سسٹم جو ہے یہ کوسچن مارک ہو چکا ہے. بلکہ اب تو مجھے لگتا ہے کہ شاید میاں داؤد جیسا کوئی انقلابی جو ہے وہ کوئی پٹیشن لے کے نہ آئے کہ چیک کرو سارے دی ڈگریاں بھائی کون کون بیٹھا ہے. اور اس کا آغاز کیا تھا جناب بابر ستار صاحب نے. جب ان کی ڈگری کا کیس آیا تھا نا تو بابر ستار صاحب نے ایک کیس کی سماعت کے دوران انہوں نے نا ریمارکس دیے. انہوں نے کہا جی میں نے اپنی وہ جو ڈگریاں ہیں وہ یہاں پہ آویزاں کر دی ہیں, اگر کسی کو کوئی شک شبہ ہو تو وہ چیک کر سکتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو سارے کر دیں, بلکہ ویریفیکیشن کروا لیں.
تاکہ پھڈا ہی ختم ہو جائے. کیونکہ جہانگیری صاحب کے مسئلے کے بعد جو ہے نا اب معاملہ بہت زیادہ پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے. جہانگیری صاحب کی ڈگری کو ان کی یونیورسٹی نے, جس یونیورسٹی کی ڈگری ہے, اس نے کہا جی یہ تو مشکوک ہے, اسے منسوخ کر دیا گیا. کالج کہتا ہے کہ ہمارے پاس اس نام کا کبھی اسٹوڈنٹ تھا ہی نہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جہانگیری صاحب کا معاملہ جو ہے وہ تو چلا جائے گا وہ جعل سازی, دھوکہ دہی, فراڈ کے معاملے میں, اور جہانگیری صاحب کے خلاف اس پر بھی کارروائی ہو سکتی ہے. اور جمشید دستی ادھر ہی آ رہا تھا کہ اس سے پہلے ابھی تازہ جو ہے وہ ہمارے سامنے ایک ایگزامپل جمشید دستی صاحب کی موجود ہے, ان کو جو سزا ہوئی ہے. تو یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ کسی موجودہ جج کو جو اگر سزا ہو پھر ثابت ہو جائیں گے نا کہ ان کو اس قسم کی سزا ہو جائے گی. ان پہ تو میری اور میرے بھائی سمرو کی بددعا لگی. کیوں؟ ہاں سر وہ سمجھ گئے نا آپ. اچھا. اور جہانگیری صاحب کا معاملہ جو ہے چونکہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پینڈنگ ہے, پھر اس کے علاوہ سپریم کورٹ کا جو آئینی بینچ ہے وہاں پر بھی پینڈنگ ہے. 29 کو سماعت ہونی ہے, 5 رکنی بینچ نے سماعت کرنی ہے, اور نیکسٹ منتھ جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی کال کیا جا رہا ہے. ویسے اس کی ڈیٹ ابھی تک انہوں نے اناؤنس تو نہیں کی, لیکن خبریں یہی آ رہی کہ شاید 16 اکتوبر ہو سکتی ہے. لیکن یار سوال دیا ہے نا کہ جب جہانگیری صاحب جو ہیں وہ تھوڑے سے انقلابی ہوئے تو تانوں انہوں نے ڈگری یاد آ گئی, چیک کراؤ ڈگری. صفدر شاہ کی بھی ایسی یاد آئی تھی بھائی 79 میں. اب جنہوں نے یہ کیا ہے لیکن یہاں پہ عمران صاحب یہ بھی ہے کہ جب جہانگیری صاحب کی ڈگری کا ایشو آیا تھا تو انہوں نے تب اس کی وضاحت کیوں نہیں کر دی؟ نہیں, حالانکہ وہ اچھا میں جہانگیری صاحب کی وکالت نہیں کر رہا, میں تو ایک اصولی بات کر رہا ہوں کہ یار کہ تسی میرا مطلب ہے کہ سر تے فائلاں انجی تے کھول دیاں نے پھر انجی فائلاں کھول دیاں نے, یہ ڈیزائنڈ ہے, ٹھیک ہے. تو اسی لیے تو اس کا مطلب اسی لیے تو کہتے ہیں کہ پھر سب کی چیک کروا لیں جناب, کون کون اس طرح لایا گیا ہے, بڑھایا گیا ہے. ایک بندہ کلرک لگتا ہے یہاں پہ, تو اس کے جو مقامی تھانہ جہاں کی پیدائش ہوتی ہے اس کی, وہاں تک سے اس کی رپورٹیں آتی ہیں. جو جج لگتے ہیں, ججوں کی فائلیں بنتی ہیں کہ بھائی یہ بندہ, میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ کدھر سوئے ہوئے تھے تب. نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ ہی لایا کہتے ہیں اور وہ وہاں سے بھی رپورٹیں نہیں جاتی. میرے بھی خیال میں نا یہ ڈیزائنڈ, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ ڈیزائنڈ ہوتا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو ہی لاگے لانا چاہتے ہیں جو کمپرومائزڈ ہوں, اور جب ضرورت پڑے تو ہم ان کی فائلیں کھول کے ان کو دکھا دیں کہ یہ ہے. تو یہ بھی ہے نا نورا صاحب کہ جو بندہ تھا ہی کمپرومائزڈ, انقلابی کیسے ہو وہ جب اپنے وہ جو برائلر کسی کی بھی ڈگری فیک ثابت ہو سکتی ہے اور یہ پیٹرن سیٹ ہو گیا ہے, یعنی اصلی ڈگری بھی جعلی ثابت ہو سکتی ہے. سر مجھے یہ بتائیں, مجھے نہیں پتا ان کی اصلی ہے یا نقلی ہے. جب وہ سنڈیکیٹ کی میٹنگ تھی تو وہ پروفیسر نے بعد میں جو سنڈیکیٹ کا ممبر تھا اس نے پریس کانفرنس کیوں کی کہ مجھے اغوا کیا گیا, مجھے سنڈیکیٹ کے اجلاس میں نہیں جانے دیا گیا جس میں ان کی ڈگری کا فیصلہ ہونا تھا. تو رائٹ سائڈ پہ رہیں, پھر چاہے فیک ڈگری ہو چل جائے گا. رائٹ سائڈ پہ نہیں, فیک ڈگریز مسئلہ یہ کہ ہم نے نا وہ جب ایک مرتبہ ججز تحریک جس کو نام دیا جاتا ہے, مطلب جو ایک باقاعدہ سازش تھی ایک DGISI کی اس وقت کے, اور ہم نے اس کو ججز تحریک کا نام دے کے ان کو ہیرو بنا کے اور PCO والوں کو فارغ کرنا ہے, اور ایک پیس نہیں جن کو پتہ بھی تھا اس وقت بھی لوگ کہہ رہے تھے. اچھا کچھ لوگوں کو پتہ بھی تھا. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ اس پہ, لیکن جب پرنسپل کی بات کریں, ہمیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, اور صحیح چوئی صاحب سائڈ پہ بیٹھ کے مسکرائی جا رہے ہیں. اچھا اگر پرنسپل کی بات کہہ رہے ہیں نا, پرنسپل کی بات تو یہ تھی کہ پھر سارے PCO والے فارغ ہو جاتے نا. پرنسپل تو یہ تھا, پھر ایک کو ہم نے کیوں استثنا دیا, کیونکہ وہ سارا وہ ڈیزائن تھا, اس سازش کا حصہ تھا. اسی طرح جب جعلی ڈگری پکڑی گئی ہے تو اس پہ تو اس جج کو کم از کم شرم آنی چاہیے اگر اس کی جعلی ڈگری ہے, کہ وہ اس بات پہ کس بات پر سٹینڈ لے رہا ہے, وہ کس طرح انصاف کے وہ نام پر کہ جی میں انصاف کروں گا عدالت میں بیٹھ کے ہائی کورٹ کے, میں بہت بڑا ہے. نہیں اس کو پتہ ہے, آج تک ان کی طرف سے نہیں آیا وہ جس کے لیے سٹے کوئی تیسرا بندہ جا کے دوسری ہائی کورٹ سے جا کے سٹے لے لے اور وہ خود نہ بولے اور 1.5 سال بعد اس کو پارٹی بننے کا خیال آئے, تو پھر اگر تو بہت سارے ہیں نا.
پھر اگر تو بہت سارے ہیں، پھر اس کو خود بھی احساس ہونا چاہیے ایسے لوگوں کو دنیا بھر میں چیزیں اس طرح ٹھیک ہوتی ہیں کہ جب کسی پر کویسچن آ جاتا ہے، جب وہ پکڑا جاتا ہے، جب اس کی 2 نمبری فراڈ پکڑا جائے تو وہ پھر سٹیپ ڈاؤن کرتا ہے. ہمارے ہاں وہ وکٹری کا نشان بنا کے جمشید دستی کی طرح وہ جہاد پر نکل پڑتا ہے. تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ انقلابی کیسے بن گیا، جو برائلر مرغی ہوتی ہے نا جو چل نہیں سکتی، اس پہ بھی جب چھری پھرتی ہے نا تو پھر تھوڑا سا وہ پھڑپڑاتی ہے. تو یہ وہ والا انقلاب ہوتا ہے جب اپنی سیٹ جانے لگتی ہے نا، جب اپنے مفادات پر زد آتی ہے تب یہ انقلابی بن رہے ہوتے ہیں، ادروائز کوئی انقلابی. صحیح چوئی صاحب ہاں طارق جہانگیری صاحب کا پورا مدعا ذرا. اچھا یار یہ طارق جہانگیری صاحب والا باقی سارا جو واقعاتی معاملات ہے آپ کے لمبے جناب، وہاں کے کالج نے بھی کہہ دیا، بندے نے خط لکھا کالج کو کہ جناب اس کی انفارمیشن چاہیے، اس نے کہا جناب اسلام کا تو اسٹوڈنٹ ہی کوئی نہیں تھا. پھر اس نے یونیورسٹی سے پوچھا جناب اس بندے کا، انہوں نے جناب یہ ویسے اچانک کیوں خیال ہے؟ انرولمنٹ نمبر 2 نمبر ہے وہ، تھوڑا سا میں واقعہ وہ بتا دوں نا. اس کے بعد وہ ایک صاحب آگے ڈاکٹر رضوان میرے خیال سم تک ان کا نام تھا، انہوں نے کہا جناب مجھے وہ اس دن سنڈیکیٹ کا اجلاس تھا تو مجھے جناب اغوا کر لیا گیا. اگر وہ ہوتے بھی اندر روڑا بھی ڈال دیتے تو جو وہاں ووٹنگ تھی یا رائے شماری ہوتی تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. یہ سارا ایک رائے شماری ہوتی ہے. نہیں ڈاکومنٹ دیکھنے کے بعد ہر بندہ اپنی رائے دیتا ہے نا، فیصلہ دیتا ہے نا، جیوری کی طرح ہوتا ہے نا، جیوری کی طرح بیٹھتے ہیں سارے. وہ کہتے ہیں نہیں جی بالکل ٹھیک بات ہے، یہ ڈگری اس کی منسوخ ہونی چاہیے، وہ کہتے ہیں نہیں ہونی چاہیے، اور ریزنز بھی دیں ہوں گے، ریزن بھی دیں اپنی اپنی جو بھی ہے. جو اتفاق کرتے ہوں گے ایک دوسرے سے نہیں اتفاق کرتے ہوں گے، بہرحال ان کے جانے سے یا نہ جانے سے فرق نہیں پڑتا. پھر وہ پٹیشنر بھی تھے سندھ ہائی کورٹ میں، پہلے 2 وکیل گئے تھے جس پہ حکم امتناعی ہوا تھا، پھر وہ بھی پٹیشنر تھے دوسرے یا تیسرے نمبر پہ. پھر عمران شفقت کے جو دوست ہیں عابد ثاقی صاحب وہ بھی پٹیشنر تھے. اچھا جی، ہاں جی، آخری 7واں نمبر انہی کا تھا. ٹھیک ہے. پھر وہاں جو سندھ بار ہے کراچی عابد بار ثاقی دے شامل ہون تے میں وہ سارے سمجھ رہا کہ وہ 2 نمبری نہیں ہو سکتے. اچھا وہ سارے لوگ وہاں تھے. پھر اسٹے ہو گیا. یہاں لاہور میں تو یہ رواج ہے کہ جناب لوکل اسٹینڈ نہیں بنتے، آپ متاثر افریق کیسے ہیں تو بتائیں. وہاں یہ پوچھا ہی نہیں گیا تھا، حکم امتناعی جاری سے اس کو کراچی نہیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے پوچھا گیا عمران خان صاحب دی حق زوجیت دے تے پٹیشن ایک عام بندہ پا رہا ہے اور جناب ہائی کورٹ نے پوچھے نہیں بھی تو کون. نہیں وہ تو عمران خان میں ادھی پوچھا انہیں کہا جی میں تو بس فالوور ہے گا. ہاں نہیں فالوور ہیں، لیکن پتہ کیا وہ جو کل ٹویٹ کیا نا پرسوں عمران خان صاحب نے، اس میں پھر آگے جا کے یہی ہے کہ جناب میری اور میری بیوی کو قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے اور ہمیں جیل رولز اور مینولز کے مطابق ملنے نہیں دیا جا رہا. اور اگر مینولز پورا دیکھے تو اس کی درخواست ٹھیک ہے. ہاں چلیں ہاں نہیں یہ سر نہیں ملنا چاہیے، لیکن مسئلہ یہ کہ وہ خود نہیں آئے، تھرڈ پارٹی آئی ہے، کھڑی کی گئی ہے. یہ مجھے لگتا ہے خان صاحب کی تسلیم مقصد ہے. اگر شاہ جی اگر اسلام آباد کی جو اس کے آپ اعتراض کر رہے ہیں تو پھر اس میں بھی اعتراض ہونا چاہیے. میں اعتراض کر رہا ہوں بالکل. دوسری بات یہ ہے کہ جو یہاں کا جناب میٹرک پاس اور جب بندہ اوپر بھرتی ہوتا ہے، یہ ابھی مئی میں ججمنٹ دی ہے منصور علی شاہ صاحب نے اور ان کے ساتھ ایک اور صاحب تھے. یہ 25 مئی کی ججمنٹ ہے، PLD میں چھپی ہوئی ہے. تو وہ شہباز لطیف نام کا ایک بندہ تھا، تو وہ ریلوے میں کوئی بھرتی ہوا 2002-03 میں اور 2018 میں اس کی انکوائری ہوئی کہ میٹرک میں میرے کو 3rd ڈویژن والا شاید میں بھی نہیں ہو سکتا. تو اس کے 277 نمبر تھے، 299 چاہیے تھے یا 399 چاہیے تھے، 377. ٹھیک ہے. وہ 2018 میں اس کی انکوائری ہوئی اور وہ انیشیلی جب ہوا تو میٹرک تھا، بعد میں کچھ اور بھی ترقی شرقی اس کی ہو گئی تو ڈگری پھر جب چیک ہوئی اس کی سند انکوائری ہوئی تو وہ فارغ ہو گیا. ٹھیک. اور انہوں نے برقرار رکھا جی بالکل صحیح فارغ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ صاحب ہے نا جن کا نام طارق محمود جہانگیری صاحب، اور آپ نے کہا جناب یہ اچانک کیا ہوا جب انہوں نے خط لکھے ہیں نا، یہ سیدھی بات ہے جن کے خلاف لکھے تھے ان کو کوئی تکلیف تو پہنچی ہوگی نا. انہوں نے جو 6 جج تھے سب کی انکوائری کی ہوگی. پھر اس انکوائری کے نتیجے میں ایک جج کی یہ کمزوری نکلی جناب، اس کے پاس گرین کارڈ ہے، لیکن گرین کارڈ ہونا جو ہے وہ اس میں نہیں ہے، ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرے صاحب کی انکوائری کے نتیجے میں یہ پتہ چل گیا، یہ والا جو ایشو سامنے آیا. اور پھر ہیں جی کچھ پلاٹ بھی آئے تھے کسی کے، وہ تو محسن کیانی صاحب کا تھا نا. ہوں تو سیدھا میرے تو کلوانا تھا، میں اندر کروانا کہ میں 2 نوٹس آئے تھے FIA دے، ہوں تو تیسرا کروانا تھا، کروا لا تیری مہربانی.
तो ये सर ये इस तरह ना कुछ मामलात में 2 जज जो हैं उनका मामला अभी भी पेंडिंग है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। बाकी खत्म हो गए थे, खत्म वाले 2 साहबान अभी रहते हैं, ये वाले जहांगीरी साहब और मोहसिन अख्तर कैनी साहब, ठीक, जो सीनियर मोस्ट जज थे जिन्होंने चीफ जस्टिस से बनना था, सरफराज लोगर साहब वाला मामला। इसको आप लेके बैठ के हैं इनको, मेरा ख्याल है कि एक और बहुत बड़ा मिसकंडक्ट हो गया है और वो हुआ है समन रफ़त इम्तियाज साहबा से। ठीक, ये जो अभी पिछले दिन उन्होंने खदशात भी लिखे थे, रूल जो बने हैं, तो बाहर जाने के लिए, मुल्क से बाहर जाने के लिए तो चीफ जस्टिस से एनओसी लेना आप ज़रूरी कर दिया है, ठीक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। बाकी का मुझे नहीं पता। बाकी ये जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं, ब्यूरोक्रेट होते हैं, वो एक जब छुट्टी लेते हैं तो लिखते हैं बीच में विथ परमिशन टू लीव द स्टेशन। ऐसे आप डीसी जो है ना, वो लाहौर में उसके बच्चे हैं, या सेशन जज साहब सामने बैठे हुए हैं, ये पूछे इनसे अगर स्टेशन छोड़ना बाज़ाब्ता तौर पे तो वहाँ बाकायदा उनको एक छुट्टी लेनी पड़ती है। वो तो कई बार छड़ के लो रहा है नए कामों के लिए आते थे हमेशा कॉलेज। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये मेरे ख्याल हमारी तारीख का ये वाहिद वाक़या है कि एक जज से जिस पे बड़ा संगीन इल्ज़ाम है वो नहीं मानते, वो टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुपने की कोशिश की उन्होंने। ठीक, वाक़याती अपने हक में कोई शहादत उन्होंने नहीं दी। सही, और फिर कसम भी खाई वहाँ पे, जनाब अल्लाह और रसूल की कसम है कि ये मैंने पेपर दिए थे, ठीक है ना। और उनको ये पता होना चाहिए जज को कि जनाब 100 नियात एक जेड़ा फैसला करने की ममानत है साढ़े कानून। ये जो थानों में नहीं पुलिस वाले कर लेते, कसम पे फैसला हो गया, वो भी इलीगल है। ठीक, चलो उसको। और जो खातून वहाँ गई हैं अज़हार यकजहती के लिए, तो वो किस हैसियत से गई हैं, किस हैसियत से जज के सामने खड़ी रही हैं, बेंच के सामने, और फिर वहाँ की वो बार की मेंबर रह चुकी हुई हैं, कराची बार की। उन्होंने प्रैक्टिस ही कराची बार से शुरू की थी। वो जो जज बैठे हुए थे सामने, के आगा और अदनान अल करीम मेमन साहब, वो उसको जानते थे, बतौर वकील उसको जानते थे। तकरीबन ये हम उम्र कह लें आप। तो वो एक खातून जज जाके खड़ी हो जाए अदालत में एक बंदे के साथ, ये ऐसी है ना जैसे कि एक सेशन जज, एडिशनल सेशन जज लगा लें, उसकी अदालत में एक केस है, तो उसका एक क्लास फेलो है या उसके साथ प्रैक्टिस करता रहा एक बार में बंदा, वो एडिशनल सेशन जज है शेखुपुरा में, मेरे खिलाफ केस है और मैं जाके खड़ा हो जाऊँ, मैं कटहरे में खड़ा हूँ और वो आके मेरे साथ खड़ा हो जाए और सामने जज बैठा हो, उसका जो कोलीग जिवें तुसी कीता सी। अच्छा, वो सर जी, अगर हाई कोर्ट को आ जाती है इंफॉर्मेशन इस हवाले से, जनाब भाई साहब तो उसके साथ खड़े हुए थे, जाके मुकदमाबाजी में पड़े हुए, एक तरह से सिफारिश ही होती है ना। हाँ। तो हाई कोर्ट तो उसको उड़ा देगी एडिशनल सेशन जज को, क्योंकि वो एडिशनल सेशन जज लोअर जुडिशरी का बंदा है, इसलिए ਉਹਦੇ ਤੇ गाटे ला फेर दियो, ला दियो। जेडे वड्डे ने उन्होंने कुछ नहीं कहना। अब इनका जो है ना, जो इनका कोड ऑफ कंडक्ट, उसका जो आर्टिकल 5, 6, 7 ये सारे कहते हैं कि जज को अवामी तनाज़े में नहीं पढ़ना चाहिए, ये अवामी तनाज़ा ही है, किसी सियासी मामले में नहीं पढ़ना चाहिए, चाहे उसमें कानून ही का सवाल क्यों ना हो। जज जब बैठा होता है अदालत में, उसकी जो जितनी उसको शोहरत मिलती है वही काफ़ी है, उससे ज़्यादा की तमन्ना नहीं करनी चाहिए। ये कोड ऑफ कंडक्ट में लिखा हुआ है। सही, ये सारी चीज़ें, और मुकदमाबाजी से परहेज करनी चाहिए। इनका जाना, 24 केस लगे हुए थे उस दिन इनके पास, इनकी अदालत में, उनमें 14 केस थे अपना सप्लीमेंट्री काज लिस्ट में, 11 थे मोशन और नोटिस केस, एक ओल्ड केस, 25 के करीब केस थे। जो सप्लीमेंट्री काज लिस्ट निकलती है, आपको तो पता है वो तो कितना मुश्किल काम होता है कि केस पड़ा हुआ है, तरले मारे, कुछ किया, पता नहीं क्या किया, जनाब लग जाए। वो जो 25 केस थे, उनमें 50 से ज़्यादा जो लोग होंगे मजमूई तौर पे फरीक, वो सारे उनको तवक्को लेके आए होंगे इंसाफ की। आपको याद है फलक शेर साहब ने आपके सामने चीफ जस्टिस लॉरेट ने कहा था, जनाब मुझे अंदाज़ा है एक बंदा जब मियाँ वाली से चलता है तो पहले वो उसको वैगन वाला लूटता है, या फिर वो हमारे जो बाहर कारें खड़े हैं वो लूटते हैं, तो उसको
खाली वापस नहीं जाना चाहिए, उसको कुछ ना कुछ आसरा मिलना चाहिए, जो लेफ्ट ओवर नहीं हो जाता था केस वाले दिन के साथ बात हो रही थी, मैंने भी ऐसा किया था जनाब सर, ये तो काम रोके ना, कम से कम आप 200 केस लगा देते हैं, 15 सुने जाते हैं 15 केस, हाँ 15 केस, तो ये मामला जो ना जहांगीर और कई जज थे वैसे भी लेफ्ट ओवर बड़े मशहूर सन। ये जो जहांगीर साहब का ना डिग्री उनकी होगी है मंसूख, अब जब तक वो डिग्री बहाल नहीं होती, वो अभी तक जज हैं, ये मैं बताऊं आपको, ठीक है, वो जजी से निकलेंगे जब कोवरेंटो जो है वो मंजूर होती है अगर, ठीक, या फिर मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इंक्वायरी होती है और उनकी जो डिग्री है, या फिर ये अपनी डिग्री जो है ये बहाल करवा लेते हैं कानून के जरिए जंग लड़के, ठीक, फिर हो सकता है। अब ये केस लगा हुआ है 5 जजों के सामने 29 नवंबर को सितंबर कोर्ट में, सितंबर को सॉरी पीर को, ठीक है ना। उसमें मीनुद्दीन खान साहब हैं, जमाल खान मंदोखेल साहब हैं, क्या है वो मोहम्मद अली मदर साहब और हसन नज़र रिजवी साहब। अच्छा, मंदोखेल, हसन नज़र रिजवी और मोहम्मद अली मदर, उन्होंने ये 3 दिन पहले एक जजमेंट दी है, वो मंसूर अली शाह ने जो नहीं कहा था हमने जायजा लेना है बेंचों का, तो एक अदालत जो ना अपने ही जज के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकती, इससे एक बहुत बड़ी गलतफहमी हो गई है। अच्छा, पहले ये कह रहे देखो जब उन्होंने फैसला देता समझो जनाब के खिलाफ केस जो ना अपील गई है तारक जहांगीरी की, तो वो जनाब उसने उड़ा देना डोगर का फैसला। अब ये चीखे मार रहे हैं, मैंने खुद देखा है जनाब, यही 5 जज मिलते हैं इनको, बाकी और जज नहीं है, उनको बिठाना चाहिए। ये आईनी बेंच में 13 जज हैं जनाब आईनी बेंच के, तो उनमें से ये 5 का बेंच क्यों बना है? भाई मेरे आप ही तो कहते थे जो 3 जज हैं उन्होंने तो ये फैसला दे दिया कि एक हाई कोर्ट जो है हाई कोर्ट के खिलाफ जो है जुडिक्शन इस्तेमाल नहीं कर सकती, तो हम सब्र करो है, आप सब्र करें, वेट करें। वो ये कोवरेंटो है, वो 199(5) की बात करते हैं, जब पर्सन की तारीफ की गई है कि अदालत जो है वो पर्सन नहीं है, ठीक, हाई कोर्ट यानी कि पर्सन के खिलाफ रेट होती है ना, कि लोअर कोर्ट जो है वो पर्सन है, हुकूमत पर्सन है, सूबे पर्सन है, फेडरेशन पर्सन है, लेकिन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट 2 अदालतें ऐसी हैं, और जो फौजी कवानीन के तहत बनी अदालतें हैं वो भी उसमें हैं, ठीक, वो पर्सन नहीं, उनके खिलाफ रेट नहीं हो सकती, ठीक, लेकिन ये कोवरेंटो है, ये फर्द के खिलाफ है, ये पर्सन वो वाला पर्सन है, ये लोग जो है मैं समझ रहा हूँ, ये नुक्ता समझ आ रहा है, उसके हाँ नेचुरल पर्सन के खिलाफ है ये, कि जनाब ये भाई साहब यहाँ बैठे हुए हैं, इनकी BA की डिग्री जाली है, तो ये इस ओहदे पे नहीं बैठ सकते। ज़ियाद अली शाह साहब वाला जो केस है, वो असद मलिक वाला केस, उसमें ये डिक्लेयर कर दिया गया है, वो भी तो कोर्ट ही थी ना, सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के ही जज के खिलाफ वो कोवरेंटो में 184 सब आर्टिकल 3 के तहत वो कार्रवाई की थी ना, तो वो उसमें तो पूरा पैराग्राफ मौजूद है कि जनाब हो सकती है, कोवरेंटो हो सकती है। और अब जो है ये भाई साहब जो है तारक महमूद जहांगीरी साहब, मुझे तो इनका बचना जो है ना मुश्किल लग रहा है। और फिर जो आपने कहा कि जनाब अब क्यों ये जब इनकलाबी बने, अच्छा एक और मैं सॉरी माफ कीजिए, जब बात हुई है कि जनाब सफदर अली शाह के खिलाफ भी तो हो गया था ना, हाँ 3 जज थे ना जिन्होंने डिसेंटिंग नोट दिया था, भुट्टो साहब के हक में दिया था, जो अपील आई थी। पहली बात ये अपील आई थी, 3 जजों ने वो फैसला दिया जनाब ने ये फांसी गलत है। फिर उसके बाद एक और इशू आया था, फिर आई थी नज़रसानी में तमाम बेंच ने कहा था नहीं नज़रसानी नहीं बनती, उसमें सफदर भी मौजूद थे और दूसरे दरा पटेल साहब थे, और फिर अब्दुल हलीम मेरे ख्याल को सबसे ज़्यादा लंबे अरसे तक चीफ जस्टिस रहे, ज़िया हक ने मुकर्रर किया था उनको, उन्होंने भुट्टो के हक में फैसला दिया था। ये ऐसे जैसे मैंने कहा इंक्वायरियां होती हैं सबकी कि ना फड़ो गर्दनों, अब गर्दनों फड़ना तो उत्थों ही उन्हीं फड़े जाता जिन्हें कोई ना कोई 2 नंबरी की हुई है, ठीक। अब सफदर शाह साहब मैं ये नहीं कहता, वो तो नीला के सुसर थे, असल में इशू ये था कि उनकी ना FA की या कोई ना मैट्रिक की सनद रिकॉर्ड पे नहीं थी। जो मुझे समझ आया उसकी वजह यह है कि जब ये पार्टीशन हुई है ना उस वक्त 1947 के बाद, लोगों की इसनाद और रिकॉर्ड सारा कुछ ज़ाया हो गया। तो एक बयान अल्फी दे के ना वो कहते हैं ना मैंने वहाँ मैं फर्स्ट ईयर में पढ़ता था, तो जहाँ फर्स्ट ईयर में दाखिल हो जाए तो मैट्रिक की सनद की ज़रूरत नहीं होती थी, ठीक। इस तरह उनके ऊपर लेकिन एक और इल्ज़ाम था, और मुझे ये खदशा है कि जो लाहौर हाई कोर्ट के जज थे जिन्होंने सजा सुनाई थी, मौलवी मुश्ताक टाइप जो थे 2 नंबर, वो कहीं उसके खिलाफ गवाही ना दे दें। वो इल्ज़ाम ये था कि सफदर अली शाह साहब ने बतौर जज सुप्रीम कोर्ट के
लाहौर हाई कोर्ट के जज को अप्रोच किया कि भुट्टो को बचाओ, अच्छा। ये भी इल्ज़ाम था। फिर उन्होंने अदालत में जाके कहा ना मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ, उन्होंने सुप्रीम जज को में पहली पेशी भी कहा मैं रिज़ाइन कर देता हूँ, सही, कोई इंक्वायरी की ज़रूरत नहीं, ठीक और ठीक। कर दो। ਸੁਮਰੋ ਸਾਹਿਬ सर मैं तो स्टेट साहब ने तो ਨਹੀਂ ਜੱਜਾਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿਓ ਹੁਣ, ਮੇਰਾ ਖਾਸਾ ਡਿਟੇਲ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰ मैं गुजारिश करना चाह रहा हूँ ਹੈ चंद सेकंड के जी लिए जी कि अभी हम जुडिशरी की बात कर रहे थे, फिर कुछ और मामलात की बात भी आई। एक बहुत अहम बात यह है कि हमारी एकेडेमिया में हमारे सैकड़ों प्रोफेसर्स के जो पेपर्स हैं, मकाले वो मकाले जो थीसिस मकाले वो प्लेजराइज्ड हैं। इसकी मैं जो इससे सिर्फ नतीजा निकालना चाह रहा हूँ वो ये है कि कोई एक इदारा नहीं, मिन हैसल कौम जो है वो इस मुल्क में प्लेजरिज्म, इसमें जालसाजी ये चल रही है। अच्छा सर, ये माफी चाहते हैं इसमें ना एक फिक्र प्लीज, ये मादी में ऐसा हो जाता था चोरी, अब ऐप्स आ गई हुई हैं, वो उसमें हमारे ज़माने में भी हाँ, होती थी। अच्छा वो ऐप्स आ गई हैं, वो तो अपने जात, वो जो मुमतहन था, वो जो इंटरव्यू करता था, वो अपने तौर पे देखता था ना अपनी कल से यार 2 नंबरी की हुई है। अब वो ऐप्स आ गई हैं, उसमें वो डालते हैं, वो बताते हैं कि इतने परसेंट जो है वो उसके बावजूद मैं जब हाँ, बता रहा हूँ कि अभी हाई कोर्ट में अभी आया हुआ था जनाब, इनका मुकाबला लफ्ज बलफ्ज चोरी का है। लेकिन सर आप प्लेजरिज्म पकड़ा ही नहीं जाएगा, एआई के जरिए चैट जीपीटी और एआई जो है एआई की भी एप्लीकेशन आ गई है, एआई बताते हैं कि इतना एआई से कैसे है, इतना वो स्टोर भी तो आ जाता है ना। अच्छा ये जो जजेस का मामला है ना, इसको मुख्तसर सिर्फ 2 जुमले देखिए। ये एक ऐसा सर्कल है, हमारी पॉलिटिक्स हो, हमारे इदारे हो, उसमें चल रहा है। जो आपके साथ मिलके चल रहा है वो इफ्तिखार चौधरी है तो ज़बरदस्त, ठीक है। जो आपके साथ मिलके नहीं चल रहा तो फिर वो ये असल कहानी ये है बस, इसमें हम इससे हम निकल नहीं पा रहे। राइट साइड हाँ राइट साइड खान साहब ने बात की। अच्छा दूसरा जो मामला है ना, ये जो कोड है क्या राइट साइड, नहीं वो हुक्मरानों की राइट साइड, अच्छा राइट साइड हमारे साथ रहो, हमारे साथ उनकी राइट साइड पे मलिक साहब बैठे हैं, लेफ्ट साइड पर आप। सर प्लीज। अच्छा अब दूसरा क्या मामला था? पीपल्स पार्टी और अच्छा पंजाब, ये इन दिनों एक बड़ा आया हुआ है मामला दोनों इत्तेहादियों में। गड़बड़ तो इनके दरमियान पहले ही थी, लेकिन सदर जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो, स्पेशली सदर जरदारी साहब, वो कहते थे बच्चों ठंड रखो ना करो। पीपल्स पार्टी वाले, पंजाब वाले करते होते थे कि यार हमने सियासत भी तो करनी है। अभी रिसेंटली कुछ इवेंट्स हुए हैं और ख़ास तौर पर जो सैलाब के दौरान बिलावल भुट्टो, मैंने बैठक में बताया था कि बिलावल जब कसूर आ रहे थे तो उनको मना किया क्या था कि आपने नहीं आना। फिर ज़बरदस्ती एक ही कसूर का हुआ, एक बार मुल्तान मुजफ्फरगढ़ में गए, उनको कहा गया, तो उस वक्त से इख्तलाफात तेज़ हो गए। तो BISP के ज़रिए वो चाहते हैं कि जी आप लोगों को पैसे दें, फौरी रिलीफ जो है वो कभी BISP के ज़रिए नहीं देंगे। अब ये इख्तलाफात बढ़ते बढ़ते वो कहते हैं 10 लाख से ही ना तय जा सकता। नहीं BISP जो देखिए लॉजिकली जो फौरी रिलीफ तो चाहिए लोगों को। पीपल्स पार्टी हो सकता है कि ये क्योंकि जब पैसे जाते हैं ना BISP के जरिए तो लोग कहते हैं बेनज़ीर वाले पैसे आए नहीं। पीपल्स पार्टी हो सकता है इसका पॉलिटिकली उसको इस्तेमाल करने के लिए कह रही हो, लेकिन आप बेनज़ीर कार्ड के जरिए देते हैं या आप अपना कोई बंदोबस्त कर लें। लेकिन जो लोग मुतासिर, हमारे कई दोस्त हैं जो किराए के मकानों में जाके अब उनकी ज़मीनें डूब गई, उनके अपना मवेशी चला गया, उनके तमाम वसाइल जितने भी थे ना कमाने के वो ख़त्म हो गए। उनको कम से कम जब तक आप 10 लाख दे के उनके घर बनवाएंगे, जब तक आप उनको अगली फसल तक तो आपने कुछ देना है ना उनको। वो एक जब 2010 में सैलाब आया था ना, तो हमारे यहाँ 25-25 हज़ार की कोई 3-4 किस्तें लोगों की आई थी बेनज़ीर। वो अलग एक वतन कार्ड बना था, एक पाकिस्तान कार्ड बना था। ठीक, आप इस तरह का कोई बंदोबस्त कर लें। लोगों को फौरी रिलीफ चाहिए। 10 लाख आपने देने, उसके लिए आपको सर्वे करना होगा प्रॉपर। ये अच्छा, कोई 2-4 दिनों का काम नहीं। अच्छा अब जो इख्तलाफात है ना, जो पीपल्स पार्टी चाहती थी पंजाब वाली, उस पिच पर आ गई मुस्लिम लीग में। ओके, अब मामला मुख्तसर कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लंबी हो गई बैठक। अभी नदीम अफजल चंद साहब ने कल ट्वीट किया कि 405 अरब रुपए पहले 38 दिनों में इस साल के अपना जो माली साल है जुलाई से अगस्त तक, पहले 38 दिनों में 405 अरब रुपए कर्जा लिया। उस पर अज़मा बुखारी ने कहा कि जी हम तो आप पर
ये तो टका एक्ट में आएगा ठीक है। और आपको जवाब देना होगा। और उन्होंने कहा कि ये टी बिल्स है, टी बिल्स भी कर्जा ही होता है, ट्रेजरी बिल्स। आप बिल जमा करवा के बैंक से कर्जे लेते कि जी हमारे इतने पैसे हमें चाहिए, ये हमने इमरान शफकत साहब से काम करवाया ठेके पे, इनको इतने पैसे चाहे आप दे दें, हम आपको 2 महीनों 3 महीनों में दे देंगे। ओडी नहीं होता, वो ओवर ड्राफ्ट नहीं होता, ये कुछ और तरीका है, चले और कर्जा ही है। अच्छा, उस पर अब ये लड़ाई बढ़ गई है, हो गई है शदीद। मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि जब मरीम साहिबा ने 2-3 दिन पहले तकरीर की थी ना, तो इससे पहले मैसेजिंग हुई थी प्रेसिडेंसी को कि जी अपनी तर्जुमानों को पार्टी को रोको, उन्होंने इस बार नहीं रोका। तो ये लड़ाई बज़ाहिर लग रहा है कि जैसे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लड़ाई है, ये मरीम नवाज साहब और पीपल्स पार्टी की लड़ाई है। पीपल्स पार्टी मरकजी हुकूमत के साथ ओके है, शहबाज शरीफ साहब पीपल्स पार्टी के साथ ओके है। बिलावल भुट्टो ने रिसेंटली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कराची में, उन्होंने कहा इसाक डार साहब ज़बरदस्त आदमी है, बड़ी मेहनत करते हैं हमारे इशूज़ हल करने में, हमारे मसाइल इधर है। तो ये इत्तेहाद के अंदर जो लड़ाई चलनी थी या पंजाब के अंदर चलनी थी ना, ये यहाँ से शुरू हुई है और ज़ाहिर है इसका अल्टीमेटली शहबाज शरीफ साहब तक भी जाएगा मामला। और मुझे तो बड़े अरसे से लग रहा है कि इत्तेहाद इस तरह चल नहीं पाएगा। जब से मखसूस नशिस्तों का फैसला है ना 27 जून वाला कि 5, 7, 8 सीटें चाहिए होंगी मुस्लिम लीग नून को, वो मिल जाएंगी तो फिर हो सकता है कि शहबाज शरीफ साहब भी उसी तरह ट्रीट करें इत्तेहादियों को जिस तरह यहाँ ट्रीट किया जाता है। और पीपल्स पार्टी पंजाब भी कोशिश ये कर रही है कि हमें धक्का दिया जाए, और वो किसी हद तक कामयाब हो गए, धक्का देके हमें निकाला जाए, वो किसी हद तक कामयाब हो गए। ठीक सर। अच्छा, मेरा ख्याल है वैसे शहबाज शरीफ साहब नहीं करेंगे इस तरह से डील, क्योंकि उनका ज़रा अंदाज़े सियासत थोड़ा सा मुख्तलिफ है। उन्होंने 2008 में जब अपने मेंबर पूरे कर लिए थे तो पीपल्स पार्टी को खाली कर दिया। हाँ, लेकिन मुझे लगता है इस दफ़ा जो है ना, तोड़ ली थी जब, हाँ इस मरतबा मुझे लगता है कि जो सेटअप बना हुआ है माशाल्लाह से जितने अच्छे तरीके से वो सब हाइब्रिड डेमोक्रेसी इसकी इजाजत नहीं देगी, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी चलिए, यूँ कहना चाह रहे हैं कि जैसी फीलिंग लगी। अच्छा देखें, मसला ये है कि उनका तो ये जो हाइब्रिड डेमोक्रेसी की ज़रूरत भी है कि अपोजिशन में एक और जमात हो अपनी। अच्छा, वो तो आप कमाल देखें ना, मतलब वज़ीर ख़ारजा साहब बहुत अच्छा काम करते हैं। वो एक छोटा सा इशू है शमा जुनेजो वाला, मतलब कमाल ये है, वो वज़ीर आज़म साहब का राइट है, वो किसी को भी अपना स्पीच राइटर रख लें, किसी को भी साथ ले जाएं, मतलब सीटें भी तो होती हैं ना, जहाज़ में बंदा बिठा ही लेता है, तो वो ये इशू नहीं है। कमाल उस पर यह है कि ख्वाजा साहब बता रहे हैं कि ये जो पीछे खातून बैठी है मैं नहीं इसको जानता। वजारत ख़ारजा जो है उस पर इंग्लिश में एक ट्वीट कर रही है, उसको एक क्लैरिफाई कर रही है कि हमें नहीं पता ये कौन है, हमने इसकी अप्रूवल नहीं दी। मतलब हद हो गई है यार, आपस में आपके अगर झगड़े हैं या कोई कमाल होता है, मतलब वही बात जो हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे कि व्हाट नॉट टू स्पीक। कोई कम से कम खामोश रहना ही सीख लें। चले बोलना नहीं आता तो एक अलग बात है, खामोश रहना तो सीखा जा सकता है। पूरी दुनिया में अपनी बदनामी करा रहे हैं, शर्मिंदगी का बाइस बन रहे हैं कि हमारी हुकूमत के अलग अलग महकमे बता रहे हैं कि हमें तो पता ही नहीं कौन बैठा हुआ है, जो ज़ाहिर है डेजिग्नेटेड होगा ना वो वहाँ पर। इसके बगैर आप भी कवरेज के लिए गए थे यूएन की, वो वज़ीर ख़ारजा जो बतौर वज़ीर आज़म का पैगाम पढ़ के सुना रहे हैं, उनके पीछे जो हमारे डेलीगेट बैठा हुआ है उसमें डेलीगेशन में जो लोग हैं उसका हमें पता ही नहीं है। तो ये कमाल हमारे लोग कर रहे हैं। तो वज़ीर आज़म साहब इस पे झगड़े में नहीं पड़ेंगे, लेकिन ये पंजाब में ये झगड़ा रहेगा। और मरीम नवाज साहिबा चूँकि ज़ाहिर है वो उसको पॉलिटिकल जिस तरह से चलाना चाह रही हैं, वहाँ तो हाइब्रिड वाले उनका तो मान लिया ना वफाक ने, तो पंजाब वाले समझ रहे हैं कि हमने पॉलिटिकल तरीके से चलाना है, तो ये झगड़ा रहेगा। और उसमें जो मैं एक स्पेशली जिक्र करना चाह रहा हूँ, उसका बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पे ना आजकल बड़ी बात हो रही है कि बड़ा फ्रॉड है, 2 नंबर है, नहीं है, हमने इस पर नहीं चलना, ये नहीं करना। वो दुनिया के बहुत सारे इदारे, IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसको अप्रिशिएट करते हैं और उसमें उनकी फंडिंग भी मौजूद है। हम खुद जब दुनिया भर में इस चीज़ को, इसकी तारीफ़ करते हैं कि वहाँ पर हुकूमतें इन लोगों की मदद करती हैं जो ज़रूरतमंद होते हैं या जो कम रिसोर्सेज वाले लोग होते हैं उनकी, तो हमारे मुल्क में भी अगर एक सिस्टम ऐसा है तो उसको चलना चाहिए। लेकिन एट द सेम टाइम उसकी मॉनिटरिंग भी होनी चाहिए कि इतने बड़े पैमाने पर हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम चला के क्या हमने गुर्बत को किसी तरह से कंट्रोल किया है। ये जो गुर्बत की शरह बढ़ती जा रही है उसकी वजह ये इस प्रोग्राम की नाकामी है, या अगर ये प्रोग्राम ना होता तो फिर वो शरह और भी बहुत ज़्यादा बढ़ जानी थी। तो इस तरह के स्टेटिस्टिक्स, ये नंबर्स, हुकूमती इदारे ऐसे मौजूद हैं, उनको इस सारी चीज़ों पे काम करना चाहिए और ये सामने आनी चाहिए। ये सियासत की नज़र हो के प्रोग्राम्स बंद नहीं होने चाहिए। जहाँ भी लोगों को रिलीफ मिल रहा है वो मिलना चाहिए और बेहतर होना चाहिए, और ज़्यादा हो सकता है। और जो कर्ज़ की बात हो रही थी ना, तो वफाकी हुकूमत ने उसको सेटल करने की कोशिश की, जो वज़ीर आज़म साहब ने एक बहुत बड़ी कामयाबी डिक्लेयर किया है सर्कुलर डेट को। तो सर्कुलर डेट को करने के लिए कुछ 1250 अरब का एक और कर्जा लिया गया।
یار میرا سیچو صاحب ڈسٹرب ہو رہے ہیں. نہیں سر نہیں ہاں اچھا ٹھیک ہے. نہیں وہ بینک آپریٹ کر رہے نا اتوں, تو میں کہا کہ غلطی نال غلط رقم نہ بھر دین یا کسی اور نہ بھیج دیں. اچھا تو وہ جو ہم نے سرکولر ڈیٹ, یہ جو گردشی قرضہ ہے پاور سیکٹر کا, اس کو سیٹل کرنے کے لیے جو ایک اور بڑا قرضہ لیا ہے, اس کی وجہ سے بجلی کی قیمت کوئی 3.30 فی یونٹ اور بڑھنے کا امکان ہے. اچھا جی. ہاں جی, تو وہ ہم پر جو ہمیں بہت بڑی کامیابی بتائی جا رہی ہے, ایک کہ بہت بڑی کامیابی ہو گئی ہے, قرضہ سیٹل کیا جا رہا ہے, تو اس سیٹل کرنے کے لیے یہ کچھ ہو رہا ہے. اچھا, اس پہ کام ہوا تھا نگران دور حکومت میں کہ آئی پی پیز کو جن کے بہت زیادہ پیسے بن گئے تھے اور جو لوٹ مار ہو رہی ہے, تو ہم نے بڑی خوشخبریاں سنی تھی کہ ان کو کنٹرول کر لیا گیا ہے, مینیج کر لیا گیا ہے, ان کے ساتھ ریویو کر لیا گیا ہے اور ریویو کیا جا رہا ہے. اور اس کے بعد چونکہ سیاسی نظام آ گیا ہے, عوامی حکومت آ گئی ہے, تو اور عوام تو صرف وہی لوگ ہیں نا جنہوں نے آئی پی پیز لگائے تھے, ان کا خیال عوام حکومت نے نہیں کرنا, ان عوام کا تو اور کس نے کرنا ہے. تو ان کے حقوق کا میرا خیال زیادہ رکھا جا رہا ہے. عوام کو کیا 3.5 روپے پر یونٹ آپ کو فالتو پڑے گا؟ غریب بندہ جو ہے جو 10,000 روپے دیتا ہوا مرتا ہے, تو وہ 12,000 روپے دے کے مر جائے گا, 15,000 روپے دے کے مر جائے گا, تو کیا وہ اس نے تو مرنا ہی ہے نا. تو کوئی بات نہیں, لیکن جو بڑی پارٹی ہے نا وہ بچ جانی چاہیے, تو اس میں بڑی کامیابی ہمیں ملی ہے. ٹھیک ہو گیا. سر آپ بات کرنا چاہیں گے اس ایشو پہ؟ میرے خیال میں بہت تفصیل سے امداد صاحب نے بڑی تفصیلاً بات کر دی. تسی کرو گے سر؟ میرا خیال ہے کہ جی مکائی ہے, اور کوئی نویں گل تو ہے کوئی نہیں ہے جی. نہیں شکل ہاں بہت ہو گئی ہاں, وہ نون لیگ پیپلز پارٹی کی لڑائی مزہ آئے گا جی, جو بدے گی اچھی گل ہے. ہو گیا اچھا, جوڈیشل کمیشن کا اجلاس, اوکے کر لو سر. یہ چوئی صاحب نے جو ذکر کیا تھا نا کہ جہانگیری صاحب جو ہیں وہ خطرے میں دکھائی دیتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس پہ باقاعدہ طور پہ آغاز ہو چکا ہے, چونکہ جوڈیشل کمیشن کا ایک بڑا اہم اجلاس ہوا ہے جس میں ہائی کورٹ کے ججز کی پرفارمنس کا جائزہ لینے کے لیے جو ہے وہ رولز بنائے جائیں گے. اچھا, اور یہ 26ویں آئینی ترمیم میں یہ امینڈ کیا گیا تھا آئین کو, اور جوڈیشل کمیشن کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ وہ اینولی جو ہے ججز کی پرفارمنس کو دیکھے گا, ان کی پروگرس کو دیکھے گا کہ کس جج نے منتھلی کتنے کیس ڈیسائیڈ کیے, ان کی ججمنٹ جو ہے وہ کب آئی, ریزرو ججمنٹس ہیں وہ کتنی دیر بعد انہوں نے جو ہے وہ جاری کی. یہ ساری پرفارمنس دیکھنے کے بعد ایک رپورٹ بنے گی, اور جوڈیشل کمیشن کے پاس یہ اختیار ہوگا. یہ پہلی بار ہوگا کہ وہ کسی بھی جج کے خلاف ریفرنس فائل کر سکے گا. اس سے پہلے جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اپوائنٹڈ اتھارٹی تھا, لیکن وہ کسی کے خلاف ریفرنس فائل نہیں کرتے تھے. تو اگر جوڈیشل کمیشن کسی کے خلاف ریفرنس فائل کرے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ 50% تو کم ہو گیا پھر. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جیسے چوئی صاحب نے بتایا 25 کیس جڑے نے وہ چھڈ کے چلے گئے, تو اب اس کے بعد یہ بھی دیکھا جائے گا. مجھے لگتا ہے میرا خیال ہے جوڈیشل کمیشن کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ریفر کرے کہ, کیونکہ یہ مس کنڈکٹ میں نہیں آتا. نہیں, وہ ان کی پرفارمنس دیکھے گا, وہ پرفارمنس بری ہونا مس کنڈکٹ میں نہیں آتا, کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی میں نہیں آتے. وہاں لکھا ہوا کہ اپنی پوری صلاحیتوں سے کام کرے گا, اور پوری صلاحیتوں سے کام کر رہے ہیں, اس کی صلاحیت ہی اتنی ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے جب چیف جسٹس بننے کا موقع ہو, سپریم کورٹ لے جانے کا موقع ہو, تو وہ کارکردگی سامنے رکھے کہ پہلے 3 میں پہلے 5 میں, یہ نام تو ان کے موجود ہیں لیکن ہے نیلے, یہ ہو سکتا ہے. چل میرا خیال ہے جی کہ آنے والے دنوں میں آپ کو جو ہے وہ سیاسی شغل بھی لگتا ہوا نظر آئے گا, اور عدالتی معاملات بھی جو ہیں وہ گڑبڑ ہوتے نظر آئیں گے. وہاں پر بھی سیاست عروج پر ہے. نہیں وہ سیاسی کشمکش ہے وہاں پہ. عدالتی معاملے درست ہوتے ہیں. چلیں جی, عدالتی جس طرح ہو رہا ہے اس طرح کچھ بھی درست نہیں. چلو جی, اختلاف موجود ہے تو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.